يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: وليبيتن أناس من أمتي على أشر وبطر ولهو ولعب، فيصبحوا قد مسحوا قردة وخنازير باستحلالهم المحارم وأكلهم الربا وشربهم الخمور ولبسهم الحرير وقطيعتهم الرحم، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اس کائنات پر اللہ تعالیٰ کا قبضہ اتنا کامل ہے کہ اس کو الفاظ میں بتانے کے لیے الفاظ ہی کوئی نہیں. جیسے اللہ کی ذات وراء الورا ہے اور ہماری ساری تعریفیں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہیں. ایک مثال سے اللہ نے ہمیں بات سمجھائی ہے کہ وہ کتنی عظیم برتر ذات ہے. اب اس کا ملک، اس کا قبضہ، اس کی قدرت وہ بھی اسی حساب سے ہے کہ ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام، کیا تم ساری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ. اور ما فی الارض سے جو مطلب نکلتا ہے وہ ہے کہ آدم علیہ السلام کے زمانے میں جو درخت موجود تھے ان سے لے کر آج تک جو درخت آئے، کٹ گئے، جل گئے، خستہ ہو گئے، دیمک کا شکار ہو گئے، وہ بھی سب ہوں، اور جو آج ہیں یہ بھی سب ہوں، اور جو آئندہ قیامت کا سور پھونکے جانے تک درخت پیدا ہوں گے وہ بھی سب ہوں، تب جا کے لفظ ماں کا مطلب ادا ہوتا ہے. ان درختوں کو اگر کاٹ کے قلم بنایا جائے تو کتنے ڈھیر لگیں گے. صرف ایک پیپل کے درخت سے، ایک برگد بوہڑ کے درخت سے اگر قلم بنائے جائیں تو کتنے ڈھیر لگ جائیں گے. یہ چیچاوتنی کے اطراف میں جو باغات ہیں، جو یہ درخت ہیں، ان کو کاٹ کے قلم بنائے جائیں تو کتنے بن جائیں گے. تو آپ ساری دنیا کا چکر لگائیں، پھر پانی کے اندر جو درخت ہیں سمندر میں وہ زمین سے زیادہ ہیں، وہ سارے کاٹے جائیں، تھوڑا ان کے تو آپ قلم بنا دو. صحیح کہاں سے لائیں کہ والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، اور ساتوں سمندر کی سیاہی بنا دو. اور سمندر بحر الکاہل کئی کئی مقامات برمودا کے پاس، فلپائن کے پاس 6-6 کلومیٹر گہرا ہے، 6 کلومیٹر نیچے تھے. اور پھر فرمایا کہ تم سب بیٹھ جاؤ اور اپنے اللہ کی تعریف لکھنا شروع کر دو. ساری دنیا کے انسان، جنات، فرشتے، تمام صالحین، علماء، محدثین، مفسرین، ائمہ اور تمام انبیاء اور انبیاء کے سردار خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بھی، تم سب بیٹھ جاؤ. اور ہر ایک کے ہاتھ پہ اللہ کی طرف سے جو اس کے ہاتھ میں قلم ہے اس پر اللہ کے علم کا فیضان ہو، اور ہر ایک کے ہاتھ میں زمین کے سینے کی چوڑائی کے برابر کاپیاں ہوں اور اس پر قلم پر علم کا فیضان ہو رہا ہو، اور سمندر ٹھاٹھے مارتے ہوئے سیاہی بن چکے ہوں، اور زمین کے سینے کے بقدر پھیلی ہوئی ان کے پاس کاپیاں ہوں اور اس پر اللہ کی تعریف لکھنا شروع کریں، اور سب کے سب اپنی اپنی طاقت سے لکھیں اور اوپر سے علم مسلسل مل رہا ہو، تو ایک دن ایسا آئے گا لنفد البحر، یہ ساتوں سمندر ختم ہو جائیں گے. قبل ان تنفد کلمات ربی، تیرے اللہ کی تعریف ابھی ختم نہیں ہوئی ہوگی. ولو جئنا بمثله مددا، اتنے سمندر اور بھی لے آؤ تو بھی ختم نہیں ہوگی. اب آپ بتائیں کن الفاظ میں ہم اللہ کو بیان کریں، اور کیسے اللہ کے ملک اور اس کی ہستی اور اس کی عظمت اور اس کی حیبت
کس چیز سے واضح کی جائے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا نام احمد بھی رکھا ہے، محمد بھی رکھا ہے. احمد کہتے ہیں سب سے زیادہ تعریف کرنے والا، اور محمد کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے. تو جن کا نام اللہ نے خود احمد رکھا، اسمہ احمد، سب سے زیادہ تعریف کرنے والا، انہوں نے خود کہا اللہم لا استطیع ثناء علیک، اے اللہ جیسے تیری شان ہے اس کے مطابق میں تیری تعریف نہیں کر سکتا. تو پیچھے کون رہ گئے؟ اللہم لا احصی ثناء علیک، میں تیری تعریف و حمد و ثناء کا احاطہ نہیں کر سکتا. لہذا انت کما اثنیت علی نفسک، تو جیسا اپنی ذات میں ہے بس ہم تجھے ویسے ہی مانتے ہیں. تو عندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو، سارے غیبی خزانوں کی چابیاں اس کے ہاتھ میں ہے. ما تسقط من ورقه ويعلم ما في البر والبحر، زمین میں ہو، پانی میں ہو، بحر میں ہو، بر میں ہو، جو کچھ بھی ہو، ایک ذرہ حرکت کرے یا ایک جہاز حرکت کرے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تیرے رب کے علم میں ہے. ما تسقط من ورقه الا يعلمها، درخت سے پتا گرا، وہ پتا ایک چیچا وطنی کے درخت گن لیں کہ آج کتنے پتے گرے ہیں، پھر سات بر اعظم کے درخت گنے، سات سمندر کے درخت گنے، ہر درخت سے جتنے پتے گرے ان کو ہوا نے جہاں جہاں جا کے پھینکا، سب اللہ کے علم میں ہے. وہ آگے کتنے ذرات میں تبدیل ہو گئے، کتنے اڑ گئے، کتنے بکھر گئے، کتنے کہاں چلے گئے، سب اللہ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے. وَيَعْلَمُ عَدَدَ قَطَرِ الْأَمْطَارِ، بارش میں ہونے والی مجموعی قطروں کی تعداد کے ایک ایک قطرے کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ان کی عدد کو جانتا ہے، ان کے گرنے کے مقام کو جانتا ہے، ان کے بہنے کی جگہ کو جانتا ہے. وہ پانی کس جگہ جا کے سراب کیا، کہاں طوفان بنا، کہاں زندگی بنا، کہاں موت بنا، کس گر میں گیا، کس غار میں گیا، کس کھو میں گیا، کس پیٹ میں گیا، کس کو ہوا نے بخار بنا کے اڑایا، سب اللہ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے. کس کس پانی سے کیا کیا ہو رہا ہے، کوئی پانی کا قطرہ سانپ کے منہ میں گیا تو وہ زہر بنا، اور مکھی کے منہ میں گیا تو وہ شہد بنا، اور ہرن کے منہ میں گیا تو وہ مشک بنا، اور وہ بکری کے منہ میں گیا تو وہ دودھ بنا، اور انسان کے منہ میں گیا تو وہ زندگی کا سامان بنا. یہ پیش اللہ کا علم اور اس کی قدرت کامل ہے، یوں چھائی ہوئی ہے علم میں ایسا طاقتور ہے. ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک، کوئی تر، کوئی ہوا میں چھپا ہوا، کوئی زمین میں چھپا ہوا، کوئی زمین کی ظلمتوں میں چھپا ہوا ہو، کہیں ہو، انہا ان تقم اثقال حبۃ من خردل، ایک رائی کے دانے کے برابر اچھا عمل ہے یا برا عمل ہے، ایک رائی کے برابر نیکی ہے یا بدی ہے. فتکن فی صخرۃ، پھر آپ نے پہاڑ میں چھپ کر کی، اور فی السماوات، آسمان کی وسعتوں میں گم ہو کے کی، اور فی الارض، یا زمین کی ظلمتوں میں چھپ کے کی، یأتی بہا اللہ، اللہ اس کو پھینچ کے باہر لے آئے گا، چھپ نہیں سکتا اس سے کوئی. ایسے علم میں، ایسا علم والا، پھر خزانوں کی کوئی حد نہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، ہر چیز کے خزانے تیرے رب کے پاس ہیں. لِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین آسمان کے خزانے تیرے اللہ کے پاس ہیں. پھر سارے لشکر اس کے، لِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ، اللہ کے لشکروں کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. معراج پہ آپ چلے، جب چوتھے آسمان سے گزرے تو ایک لشکر آپ کو گزرتا ہوا نظر آیا، ایک لشکر، اتنے ان کے قد اتنے لمبے چوڑے تھے کہ ان کے سر سے لے کر پاؤں تک اگر چلا جائے تو ہزار سال لگ جائیں صرف ان کے سر سے پاؤں تک پہنچنے میں. اور وہ جا رہا ہے، جا رہا ہے، جا رہا ہے، جا رہا ہے. آپ نے آگے دیکھا تو کوئی سرا نہیں، پیچھے دیکھا کوئی سرا نہیں، تو آپ نے جبریل سے پوچھا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، جب سے میں وہی لے کے زمین پہ اتر رہا ہوں اور زمین سے آسمان پہ چڑھ رہا ہوں، میں اس لشکر کو اسی طرح گزرتے دیکھ رہا ہوں، مجھے آج تک اس کے اول اور آخر کا پتہ نہیں چل سکا. اور پھر یہ آیت پڑھی، وما یعلم جنود ربک الا هو، تیرے رب کے لشکروں کو بس تیرا رب ہی جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا. اگر اس کی طاقت ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اگر اس کی بادشاہی ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اگر اللہ کا علم ہے تو اس کو کوئی حد نہیں، اللہ کی پکڑ ہے تو اس کو کوئی حد نہیں، اللہ کی سخاوت ہے اس کو کوئی حد نہیں، اللہ کی رحمت ہے تو اس کو کوئی حد نہیں، اللہ کا قہر ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اللہ کا مہر ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اللہ کا ملک ہے تو اس کو کوئی حد نہیں، اللہ کی اپنی ذات ہے
تو اس کی کوئی حد نہیں، اللہ کا سننا ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اللہ کا دیکھنا ہے تو اس کی کوئی حد نہیں، اللہ کا دینا ہے تو وہ لامحدود ہے، اور اللہ کا پکڑنا ہے تو وہ لامحدود ہے، اللہ کی عطا ہے تو اس کے وہ کوئی اس کا بھی کوئی کنارہ نہیں، اور اللہ کی سزا ہے تو اس کا بھی کوئی کنارہ نہیں، اللہ تعالیٰ کی شہنشاہی ہے تو وہ بھی کسی حد میں نہیں، کسی باؤنڈری میں نہیں، کسی کنارے میں نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی قدرت اور طاقت اور حیبت اور جلال اور جبروت اور کبریائی، مطلب کیا کیا کیسے کیسے کس کس طرح اس کو لایا جائے الفاظ میں، ہے ہی نہیں. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اپنی ہر صفت میں لا محدود ہے، ہر صفت میں، کسی صفت کا کوئی کنارہ کوئی نہیں. تو اس اللہ جل جلالہ کیا اقتدار اور غلبہ اور قوت اور قدرت اس کائنات میں لا محدود ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا چاہ جب چاہے رد کر دے اور اپنے چاہے کو جب چاہے پورا کر لے، ہمارے چاہے جب چاہے توڑ دے، اپنا چاہ جب چاہے پورا کر دے. وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين. اللہ اپنا چاہ پورا کر دے، جو چاہے وہ کر دے. تو ہم ابتدا سے چلیں، یصوركم في الارحام كيف يشاء، ماں کے پیٹ میں اس نے تمہیں جیسا چاہا ویسے بنایا، اپنی چاہت سے ہم نہیں بنے. یا بولے میں یشا الذکور، جس کو چاہے بیٹے دے دیں، یا بولے میں یشا اناثا، جس کو چاہے بیٹیاں دے دیں، یا جعل من یشا عقیما، جس کو چاہے کچھ بھی نہ دے. تخلیق میں زمین میں آئے تو رزق کا، یبسط الرزق لمن یشا، جس کا چاہے کھول دے، وہ یقدر، جس کا چاہے بند کر دے. عزت اور ذلت، وتعز من تشاء، جس کو چاہے عزت، وتذل من تشاء، جس کو چاہے ذلت. ملک، عروج و زوال، کا تؤتی الملک من تشاء، جس کو چاہے تخت میں بٹھائے. وتنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہے واپس لے لے. پھر بارشوں کا نظام، کا فیبسطہ فی السماء کیف یشاء، جہاں چاہتا ہے بادل لے آتا ہے، جہاں چاہتا نہیں لاتا. پھر بادل آنے کے بعد بارش بھی ہو تو یصیب بہ من یشاء ویصرفہ عن من یشاء، کہیں برسا دیتا ہے تو اس کی چاہت ہے، کہیں ہٹا دیتا ہے تو اس کی چاہت ہے، کہیں بڑھاتا ہے تو اس کی چاہت ہے، کہیں گھٹاتا ہے تو اس کی چاہت ہے. پھر یہ تو دنیا کے لحاظ سے حالات ہو گئے نا، پھر آخرت کے لحاظ سے حالات ہیں. یغفر لمن یشاء، جس کو چاہے معاف کر دے، ویعذب من یشاء، جس کو چاہے پکڑ لے. یدخل من یشاء فی رحمت، جس کو چاہے جنت میں ڈال دے، جس کو چاہے جہنم میں ڈال دے. یختص برحمتہ من یشاء، جس کو چاہے اپنی رحمت کے قریب کر لے. یعید بنصرہ من یشاء، جس کی چاہے مدد کر لے. مشیت. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، وہ ہوگا یہاں جو اللہ چاہتا ہے. تو تبلیغ کے کام میں یہ پہلا ذہن بنا رہے ہیں کہ بھائیو سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لہذا اللہ کی مان کے چلو. دکانوں سے رزق نکلتا ہوا نظر آتا ہے، زمینوں سے غلے نکلتے ہوئے نظر آتے ہیں، شادیوں سے اولادیں نظر آتی ہیں، دواؤں سے صحت نظر آتی ہے، پیچھے نظام اللہ تعالیٰ کا چل رہا ہے. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، بچے تمہاری شادیوں سے ہو رہے ہیں یا تمہارا اللہ تمہیں دے رہا ہے، یہ اللہ کا دعویٰ. افرائیتم ما تمنون، یہ تم شادیاں کرتے ہو، انتم تخلقونہ، تو تمہارے میاں بیوی کے ملنے سے اولاد ہو رہی ہے. ام نحن الخالقون، یا میں دینے والا ہوں. میں یوں کہا کرتا ہوں، اگر یہ ایک آیت پاکستان والوں کو سمجھ میں آ جائے تو کتنے ارب ہا ارب روپے یہ فضولیات پہ لگا رہے ہیں، آبادی گھٹاؤ آبادی گھٹاؤ، تو یہی پیسہ غریبوں کے کام آ جائے. اور کیسا پاگلوں کا جہان ہے، ایک ہیڈ ماسٹر کو پتا ہے کہ میرے اسکول میں 200 لڑکے کی گنجائش ہے، جب وہ 200 پورے ہو جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے جی میں معذرت خواہ ہوں، اس سے زیادہ میرے اسکول میں گنجائش نہیں ہے. ایک فیکٹری والے کو پتا ہے کہ میرے فیکٹری میں 100 مزدور کام کر سکتا ہے، کہتا جی میرے پاس 100 کی گنجائش ہے، اس سے زیادہ میرے پاس گنجائش نہیں ہے. ایک زمیندار کو پتا ہے کہ میں 4 نوکر رکھ سکتا ہوں، اس سے زیادہ کی میرے پاس گنجائش نہیں ہے. دکاندار کو پتا ہے کہ میں کتنے سیل مین رکھ سکتا ہوں، اس سے زیادہ کی میرے پاس گنجائش نہیں ہے. آپ سوچیں تو صحیح، یہ کیسے پاگلوں کا جہان ہے
کہ یہ یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کو پتہ نہیں مجھے پاکستان میں کتنے بھیجنے ہیں لہذا آبادی کٹاؤ. تو کیا اللہ تعالیٰ ہمارے ہیڈ ماسٹر سے بھی نعوذ باللہ کم علم رکھتا ہے کہ اسے نہیں پتا کہ مجھے کتنے پیدا کرنے. ایک خط میرے پاس آیا تو اوپر لکھا تھا نا چھوٹا خاندان زندگی آسان, تو کسی نے خط مجھے لکھا تھا تو اوپر اس نے کاٹا ہوا تھا تو اس پر لکھا ہوا تھا دیندار خاندان زندگی آسان. تھوڑے ہونے سے بھی کبھی زندگی آسان ہوتی ہے, زندگی تو دین سے آسان ہوتی. اور اگر یہ ایک نافرمان نکلا ہے, یہ ایک بیٹا ایک بیٹی یہ نافرمان نکلا تو اس کے گھر کو تو آگ لگ گئی نا. کوئی ایک اور ہوتا کوئی اور ہوتا تو چلو یہ نہیں تو یہ صحیح, یہ نہیں تو یہ صحیح. میرا کلاس فیلو تھا کالج میں ہم کٹھے پڑھتے تھے, وہ ایسا میں نے ایسا صحت مند کوئی آدمی نہیں دیکھا, مریض سے بھاگتا تھا اور اسلام آباد تک بھاگتا چلاتا تھا. 40-40 میل ایک سانس میں دوڑتا چلا جاتا تھا, 40-40 میل. اور ماں بھی بڑی مالدار باپ بھی بہت مالدار, اس کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا. تو میں تعزیت کے لیے گیا تو اس کی ماں نے مجھے اندر ہی بلوا لیا, تو میرے سامنے جو روئی جو روئی جو روئی, کہا یہ ہم ان کے دھوکے میں آ گئے کہ اولاد تھوڑی ہو تو زندگی آسان ہوتی ہے, آج ہماری زندگی کا سب سرمایہ لٹ گیا. اور ایسا غم ہوا دونوں میاں بیوی ایک ہی رات میں بیٹھے بیٹھے مر گئے. اور کروڑوں روپے کا بنگلہ لاہور میں خالی پڑا, سائیں سائیں کر رہا, وارس ہی کوئی نہیں. وہ بہن ایسی دل برداشت ہوئی ملک چھوڑ کے آسٹریلیا چلی. تو یہ اللہ کو نصیحتیں کر رہے ہیں کہ تیرے بندے زیادہ ہیں ہم نے گھٹانے ہیں. کبھی اللہ آ گیا نا خاندانی منصوبہ بندی پر تو شہروں کو شہر زمین میں پہنچا دے گا. پر یہ اللہ کا رازق ہونا ہم نہیں سمجھے کہ رازق کون ہے, پالنے والا کون ہے, دینے والا کون ہے, لگام کس کے ہاتھ میں ہے, طاقت کس کے ہاتھ میں ہے, حکومت کس کے ہاتھ میں ہے. اَأَنتُم تَخْلُقُونَهُ اَم نَحْنُ الْخَالِقُونَ, تم پیدا کرتے ہو کہ میں پیدا کرتا ہوں. اور جسے وہ پیدا کرتا ہے اس کی روٹی سے غفل ہو جاتا ہے, اس کے رزق سے غفل ہو جاتا ہے. معاشی تنگی کوئی آبادی کی وجہ سے نہیں ہے, معاشی تنگی تو سودی نظام کی وجہ سے. معاشی تنگی کی وجہ آبادی کی کثرت نہیں, معاشی تنگی کی وجہ تو یہ سودی نظام ہے. بھائی میرا اس وقت موضوع نہیں گفتگو کا, لیکن ایسی ایک بیچ میں سے ایک شاخ ادھر چلی گئی. اَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ أَم نَحْنُ الزَّارِعُونَ, اگلی بات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی اسی کے ساتھ اللہ نے آگے جوڑی کہ یہ جو تم غلے اگاتے ہو تم اگاتے ہو کہ تمہارا رب اگاتا ہے. لو نشاء لجعلناه حطاما, میں چاہوں تو سب کو بھوسا بنا دوں, کچھ کر لو گے میرا. پھر اَأَنتُم أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَم نَحْنُ الْمُنزِلُونَ, یہ پانی تم برساتے ہو کہ تمہارا اللہ برساتا ہے. کلو نشا اجالنا ہو اجاجا, میں چاہوں تو کڑوا کر دوں, پھر کیا کرو گے. ایک قطرہ پانی کا میٹھا نہ ملے زمین میں تو کیا کرو گے تم. ان کہا یہ ہم پلانٹ لگائیں گے پانی کو میٹھا کرنے کے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ان اسبح ماؤکم غورا, اور اگر میں سارا ہی ختم کر دوں پھر کیا کرو گے, تو تمہارے پلانٹ کہاں سے چلیں گے جب سارا پانی اللہ زمین میں دھسا دے مٹا دے ہٹا دے. تو بھائی یہ سب کچھ اللہ کا ہے اور اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہماری گردنیں بھی اللہ کے ہاتھ میں ہیں, ہمارا زندگی اللہ کا ہاتھ میں ہے, ہمارا رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے, زمینوں سے نکلنے والے غلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں, ہواؤں کا چلنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ, بارشوں کا برسنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا, زمین کا پھٹنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا, پھر اس سے فصلوں کا ہونا اللہ کے ہاتھ میں ہے. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا, پھر ان میں مٹھاس بھرنا رنگ بھرنا ذائقے بھرنا پختہ کرنا, یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. انظروا الى ثمره اذا اثمر وينع, پھر پھل نکالنا ہماری طاقت کوئی نہیں ہے. وما تخرج من ثمرات من اکمامها, اس سے پھلوں کا نکلنا غلوں کا پکنا یہ تو سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ سورج کو نکلنے نہ دے تو کون سا غلہ پکے گا, رات کو کھڑا کر دے تو زندگی کیسے چلے گی. ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا, بتاؤ اگر میں اس رات کو کھڑا کر دوں
اسے جانے نہ دوں. من الہ غیر اللہ یاتیکم بغیا, تو تمہارے اللہ کے سوا کوئی ہے جو دن لا سکے؟ تو اگر رات کھڑی رہے تو ہم تباہ ہو گئے. اچھا, وقل ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا, اور اگر میں دن کو لمبا کر دوں, کھڑا کر دوں, جانے نہ دوں. من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ, پھر کون ہے میرے سوا جو رات کو لائے؟ پھر دن رات کا نظام ایک ایسے خوبصورت انداز سے چلایا ہے, بارہ گھنٹے میں دن, بارہ گھنٹے میں رات, کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے پہیے کو 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گھمایا ہوا ہے. 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے یوں گھوم رہا ہے تو 24 گھنٹے میں یہ پورا گھوم جاتا ہے کہ زمین کا دائرہ 24000 میل ہے. 1000 میل فی گھنٹہ ہوا, 24 گھنٹے میں دن آیا, رات آئی. اس گیند کو یوں گھمانا نہ ہمارے ہاتھ میں ہے, نہ فرشتوں کے ہاتھ میں ہے, نہ کائنات کی کسی طاقت میں آپ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ اس گیند کی رفتار 2000 میل فی گھنٹہ کر دے تو چیچا وطنی کے ڈاکٹر روک لیں گے, چیچا وطنی کے سیاستدان, ذمہ دار, پاکستان کے, امریکہ کے, افریقہ کے, یورپ کے, کچھ کر لیں گے. اگر اللہ 2000 میل کر دے تو پھر کیا ہوگا؟ 6 گھنٹے کا دن, 6 گھنٹے کی رات, نہ کام ہو سکے نہ آرام ہو سکے, نہ کام ہو سکے نہ آرام ہو سکے. اچھا, اگر اللہ تعالیٰ اس کی رفتار کو کھینچ لے اور 500 میل فی گھنٹہ کر دے تو ہم اس کو بڑھا نہیں سکتے, اس کا تو ایکسیلیٹر ہی اللہ کے ہاتھ میں. ابھی ہوگی 500 میل فی گھنٹہ تو پھر کیا ہوگا؟ 24 گھنٹے کی رات, 24 گھنٹے کا دن, دھوپ اتنی پڑے گی کہ جل کے راکھ ہو جائیں گے, اور 24 گھنٹے کی رات میں ٹھنڈ اتنی پڑے گی کہ ہر چیز بست اور یخ ہو کر کڑک جائے گی, چٹک جائے گی, نہ زندگی چل سکے گی اور نہ زراعت چل سکے گی اور نہ بازار چل سکیں گے اور نہ دفتر چل سکیں گے. اگر اللہ اس کی رفتار کو سست کر دے, تیز کر دے, سست کر دے, کر سکتے ہیں. اللہ نے زمین میں کشش رکھی ہے, یہ اتنی ہے کہ ہمیں پکڑے ہوئے ہے, اتنی نہیں کہ ہمیں بوجھل کر دے. اگر اللہ تعالیٰ زمین کا حجم 4 گنا زیادہ کر دیتا تو زمین کی کشش 4 گنا بڑھ جاتی, تو پھر ہر وقت ہم ایسے ہوتے جیسے کیچڑ میں چل رہے ہوں. زمین پہ پاؤں رکھتے پھر زور سے اٹھانا پڑتا, پھر اگلا رکھتے پھر زور سے اٹھانا پڑتا. نہ کوئی گاڑیاں چلتی, نہ کوئی موٹریں چلتی, نہ کوئی بسیں چلتی, نہ کوئی ہم چل سکتے. ہر ہر آدمی کئی کئی من کی لاش بن جاتا, جس سے اپنے آپ کو زمین سے اٹھانا بھی مصیبت ہوتا, چلانا بھی مصیبت ہوتا. ایک ایسے اندازے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے والارض فرشناها فنعم الماهدون, کہ میں نے زمین کا فرش بنایا, کوئی ہے میرے جیسا بنانے والا؟ کیا کوئی ہے میرے جیسا بنانے والا؟ کیسے اندازے کے ساتھ. تو اس کائنات میں میرے بھائیو اللہ کا قانون چلتا ہے, اللہ کی بادشاہی چلتی ہے. تو اللہ کا ہم سے مطالبہ ہے, میرے بندو, چیزوں کے غلام بن کے نہ چلو, میرے غلام بن کے چلو. جو میں کہوں وہ کرو, وہ نہ کرو جو تمہارے جی میں آتا ہے, جو لوگوں کے جی میں آتا ہے, جو بازار والے کرتے ہیں, جو دفتر والے کرتے ہیں, وہ نہ کرو, کہ جو میں کہتا ہوں وہ کرو. پھر کیا ہوگا؟ کہ پھر میں وہ کر دوں گا جو تم چاہتے ہو. سودا ہے کہ یہاں تم وہ کرو جو میں چاہتا ہوں, وہاں میں وہ کر دوں گا جو تم چاہتے ہو. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ كَفَيْتُكَ فِي مَا تُرِيدُ, یہاں تم میری مان لو, وہاں میں تمہاری مان لوں گا. تو اس کائنات میں اللہ کا ایک قانون ہے, عزت کا, ذلت کا, کامیابی کا, ناکامی کا. وہ قانون کیا ہے جو میں نے شروع میں آیات پڑھی ہیں؟ وہ قانون یہ ہے کہ جب لوگوں کے عمل بگڑتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نظام کو بگاڑ دیتا ہے, اور جب لوگوں کے عمل سدھرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نظام کو سدھار دیتا ہے. جب لوگ نافرمان ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ہلاکت کے فیصلے آتے ہیں, جب لوگ فرما بردار ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت اور کامیابی کے فیصلے آتے ہیں. چونکہ فیصلے آسمان سے ہیں, اللہ کی قسم زمین والے کچھ نہیں کر سکتے جب تک آسمان والا فیصلہ نہ کر لے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ گئے تو گھر پہ پہرا لگاؤ, تو آپ نے فرمایا کیا کر رہے ہو؟ کہا جی پہرا دے رہے ہیں. کہنے کہ کس سے؟ زمین والوں سے, آسمان والوں سے. انہوں نے کہا جی آسمان والے سے کون پہرا دے سکتا ہے, تو زمین والوں سے پہرا دے رہے ہیں. کہ جاؤ بیٹو سو جاؤ, جب آسمان پہ کوئی چیز طے ہوتی ہے تو زمین کی تلواریں اسے روک نہیں سکتی, اور جب آسمان پہ طے نہیں ہوتی تو تلواروں برستی ہوئی بھی اس میں اللہ تعالیٰ بچا کے دکھا دیتا ہے. جو سو جاؤ, پہلے فیصلے آسمان پہ ہوتے ہیں پھر زمین میں ان کا ظہور اور ورود ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا قانون ہے, وہ کہ ظہر الفساد فی البر والبحر, جب تم نافرمانیاں کرتے تو پانی میں بھی خرابی آ جاتی ہے. دیکھو پانی کی کمی آ گئی, کہاں سے آ گئی؟ فی البر والبحر, پانیوں میں بھی فساد, زمین میں بھی فساد. زمین میں سنڈیاں پھیل گئیں, زمین میں پتنگے پھیل گئے, زمین میں پروانے پھیل گئے, زمین میں کثافتیں پھیل گئیں, اور پانیوں کی کمی آ گئی, پانی کڑوے ہو گئے. کیا ہوا؟ بما کسبت ایدی الناس, جب تم نے میری نافرمانیاں کی, تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے کہ تمہارے پانی میں بھی فساد اور تمہاری زمین میں بھی فساد تمہاری بدعمالی کی وجہ سے. تو جہاں اللہ کی طرف سے پکڑ آتی ہے تو اس کا سبب نافرمانی ہے,
اور جہاں اللہ کی طرف سے فیصلے رحمت ہوتے ہیں تو اس کا سبب فرما برداری ہے اور اچھے اعمال ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے محبوب کا ارشاد ہے کہ ایک زمانہ آئے گا کہ میری امت شراب کی عادی ہو جائے گی, گانے بجانے کی عادی ہو جائے گی, بستر حلالہم المحارم حرام کو حلال کر دیں گے, شربہم الخمور شراب عام ہو جائے گی, لبسہم الحریر ریشم عام ہو جائے گا, اور قطیعتہم الرحم رشتے ناطے توڑ دیں گے, اکلہم الربا سود کھائیں گے. جب یہ کام میری امت کرے گی تو کیا ہوگا, وَلَيَبِيْتَنَّ اُنَاسٌ مِّنْ اُمَّتِ عَلَىٰ أَشَرٍ وَبَطَرٍ وَلَهْوٍ وَلَعِبٍ. میری امت ایک زمانہ آئے گا کہ وہ نافرمانی میں غرق ہو جائیں گے اور یہ کام آگے کر جو میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں. تو کیا ہوگا, ہاں واتخاذہم الکائنات, دوبارہ میں پڑھ کے بتاتا ہوں کیا ہوگا, کہ جب نافرمانی میں عام ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح مسخ کر دے گا جیسے بنی اسرائیل پر اللہ کی طرف سے مسخ کے عذاب آئے. وَلَتُرْسَلَنَّ عَلَيْهِمْ الرُّوحَ الْعَقِيمَ كَمَا أُرْسِلَتْ عَلَى قَوْمِ عَادٍ, ان پر وہ ہوائیں چلیں گی جو قوم عاد پہ چلیں, وہ پتھر برسیں گے جو بنی اسرائیل پر برسے. کس پر, بِاسْتِحْلَالِهِمُ الْمَحَارِمَ, یہ حرام کو ایسے کھائیں گے جیسے حلال کھایا جاتا ہے, مجھے سے کوئی پرواہی کوئی نہیں ہے. اکلہم الربا, سود ایسے کھائیں گے جیسے حلال کھایا جاتا ہے. واتخاذہم القینات, گانا بجانا ایسا عام ہو جائے گا جیسے یہ زندگی کا کام ہی گانا ہے, اور گانے والیاں معزز اور محترم ہو جائیں گی. واتخاذہم القینات, گانے والیاں معزز ہو جائیں گی. لبسہم الحریر, ریشم پہنیں گے. شربہم الخمور, شراب پئیں گے. وقطیعتہم الرحم, رشتے ناطوں کو توڑ دیں گے. یہ چھ کام جب کریں گے تو کوئی پتہ نہیں کس وقت اللہ ان پر ہوائیں چلا دے, پتھر برسا دے, شکلیں بگاڑ دے, کسی وقت میں اللہ تعالیٰ کیا کچھ کر سکتا ہے. پھر حضرت علی کا فرمان ہے ترمذی شریف میں, عزت تو خجل فی ادو والا, جب لوگ حکومت کے مال کو جائز ناجائز طریقوں سے کھایا کریں گے. اب دیکھتے نہیں حکومت کا مال کیسے کھایا جا رہا ہے. بل امانت مغنما, امانت کو لوگ کھا جائیں گے. بس زکات و مغرما, زکات دینا چھوڑ دیں گے. وہ تو علم لغیر الدین, علم دین کو حاصل کریں گے اپنی دنیا بنانے کے لیے ہیں, جیسے دنیا کی عزت ہوتی دین کی بھی ایک عزت ہوتی ہے. تو بھائی میں علامہ کہلاؤں, میں خطیب کہلاؤں, میں یہ بنوں, میں وہ بنوں, اس کے لیے جب علم حاصل کیا جائے گا. وساد القبیلۃ فاسقہم, قبیلے کا سردار فاسق ہوگا. وکان رئیس القوم ارغلہم, حکومت نا اہل انسانوں کے پاس ہوگی. وادنا صدیقہ, ایک دوسرے کو سلام کریں گے مطلب نکالنے کے لیے, محبت کریں. وقفات الاصوات فی المساجد, مسجدوں میں لڑائیاں ہوں گی, مسجدوں میں جھگڑے ہوں گے. ہماری جماعت گئی 1982 میں انگلینڈ, تو رمضان میں وہاں ایسا حادثہ ہوا, دو فریق آپس میں لڑے. وہ کہ ہمارا امام نماز پڑھائے گا, وہ کہ ہمارا امام نماز پڑھائے گا. ان میں جو ہوئی لاٹھم لاٹھی, پولیس کو آنا پڑا, کتوں سمیت اندر داخل ہوئی ان کو پکڑنے کے لیے. وقفات الاصوات فی المساجد, مسجدوں میں لڑائی جھگڑے کریں گے. وظہرت القینات والمعازف, گانا بجانا عام ہو جائے گا, گانے والیاں محترم ہو جائیں گی, یہ پہلی حدیث میں بھی آ گیا. وشرب الخمور, شراب پی جائے گی. شربۃ الخمور, شراب پی جائے گی. ولبس الحریر, اور ریشم پہنا جائے گا. ولان آخر هذه الامة اولها, اور آخری زمانے کے لوگ پہلے زمانوں کو ان پڑھ نادان کیا کچھ کہیں گے. جب یہ باتیں ہو جائیں, 15 باتیں جب میری امت میں زندہ ہو جائیں, حضرت علی حضور صلی اللہ تعالی وسلم سے نقل کر رہے ہیں, تو اس وقت کیا ہوگا کہ فل یرتکبوا عند ذلك ریحا حمراء وزلزلہ ومسخا وقذفا وآیات متتابعات کنظام من بال قطع سلکہ فتتتابع, تو اللہ تعالیٰ ان پر ایسے عذاب بھیجے گا جیسے تسبیح کا دھاگا ٹوٹ جاتا ہے اور اس کے دانے ٹپ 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 گرتے ہیں. ایسے ان پر مختلف قسم کے عذاب آسمان کی طرف سے آتے رہیں, اور اس کا واحد علاج یہ ہوگا کہ اللہ کی طرف لوٹ جائیں, جو توبہ کر لیں. اگر یہ توبہ نہیں کرتے تو پھر اللہ کی طرف سے مشقت بڑھتی جائے گی, بڑھتی جائے گی, بڑھتی جائے گی. توبہ کر لیں تو اللہ نے قوم یونس کا قصہ سنایا ہے کہ یونس علیہ السلام ان کو چھوڑ کے چلے گئے, بس اب تم پہ عذاب آ گیا, تم نے میری بات کو نہیں مانا, عذاب آ گیا اور چلے گئے. جب وہ چلے گئے اور عذاب کی آمد ہوئی تو ساری قوم سجدے میں گر گئی. مرد الگ ہو گئے, عورتیں الگ ہو گئیں, بوڑھے الگ ہو گئے, بچے الگ ہو گئے, سب سجدے میں گر کے رونے لگے. اللہ تعالیٰ نے آیا ہوا عذاب اٹھا لیا. اور یہ بات اللہ تعالیٰ کو یونس علیہ السلام کی نا پسند آئی کہ بھائی آپ اپنی قوم کو چھوڑ کے چلے گئے, آگے گئے تو مچھلی نہیں, وہ کشتی گھومنے لگی, کشتی گھومنے لگی. تو ملاح نے کہا کوئی بھاگا ہوا غلام لگتا ہے, قرا ڈالو تاکہ وہ سمندر میں چھلانگ لگا دے, باقی پار نکل جائیں. تو قرا ڈالا تو یونس علیہ السلام کے نام کا نکل. ان کا نہیں, یہ تو بڑے معزز بزرگ نظر آتے ہیں, ہم ان کو نہیں کر.
پھر دوبارہ کوڑا ڈالا پھر ان کا نام نکلا، پھر سے دوبارہ کوڑا ڈالا پھر ان کا نام نکلا، تو ان کا نہیں نہیں ان کو ہم نہیں پھینک سکتے، ان کا نہیں نہیں معلوم ہوتا ہے اللہ پاک کی طرف سے یہی منظور ہے، اور ماری چھلانگ دریا میں سمندر میں آگے اللہ نے پتنی ویل بھیجی یا کون سی بھیجی کوئی بڑی مچھلی بھیجی، اس نے جو منہ کھولا فل تکامل الحوت سیدھے مچھلی کے پیٹ کے اندر، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا میری امانت ہے تیری جزا نہیں سنبھال کے رکھنا، 40 دن اللہ نے مچھلی کے پیٹ میں رکھا، نہ کھلایا نہ پلایا، نہ ہوا نہ روشنی نہ آگ نہ حرارت، اور ایسی زندگی عطا فرمائی یونس علیہ السلام کو کہ پانی کچھ 100 فٹ کے بعد اندھا ہو جاتا ہے، یعنی اس میں روشنی سفر نہیں کرتی، بالکل اندھیرا ہو جاتا ہے سمندر کا پانی، روشنی اندر نہیں جا سکتی، تو جہاں روشنی اندر نہیں جاتی پھر وہاں تو کچھ نظر ہی نہیں آتا، تو جب مچھلی یونس علیہ السلام کو لے کے سمندر کی تہ میں بیٹھی تو پوری مچھلی کو اللہ تعالیٰ نے روشن کر دیا، اور اس کی ایک ایک بوٹی سے شوائیں نکلنے لگی، اور دوسرا مچھلی کو اللہ نے شیشہ بنا دیا، اور یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں سارے سمندر کی سیر کرتے پھر 40 دن مزے سے. 40 دن کے بعد مچھلی نے باہر نکالا، کچھ اوپر سے اللہ نے سایہ کیا، کچھ طاقت آئی، کچھ ہمت آئی، اللہ تعالیٰ نے کہا تو انہیں جلدی کر دی قوم کو چھوڑ کے آ گئے، تو پیچھے توبہ کر لیے تھے، جب اپنی قوم کو چلی تو راستے میں ایک کمہار گھڑے بنا رہا تھا، یونس علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کہا اس کمہار سے کہو ایک گھڑا توڑ دے، مٹی کے گھڑے ایک گھڑا توڑ دو، یونس علیہ السلام اس سے کہنے کہ بھائی ایک گھڑا توڑ دو، کہا کیوں خود بنا کے خود توڑ دوں، یا اللہ یہ تو نہیں توڑتا، کہا یونس یہ مٹی کے گھڑے توڑنے پہ تیار نہیں، تو میرے بندے مجھ سے مروانا چاہتا تھا، میرے ہاتھوں کے بنے ہوئے، انہوں نے توبہ کر لی، جاؤ دیکھو کیسا تیرا شہر آباد ہے، تو کوئی راستہ نہیں ہمارا نجات کا سوائے اس کے کہ ہم اللہ کی طرف لوٹ جائیں، ہماری عزت اور ذلت کی بنیاد روپیہ پیسہ نہیں ہے، ہماری عزت اور ذلت کی بنیاد اعمال ہیں، اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے تو ہم اللہ کی نظر میں عزت والے ہیں، اگر آپ کا طریقہ نہیں تو ہم سے بڑا مردود کوئی نہیں، لوگوں کی عزتوں سے ہم دھوکہ نہ کھائیں، لوگ تو گدھے کو بھی سلام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، اس لیے لوگ معیار نہیں ہیں. یحییٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی اللہ یہ لوگ میرے ہی پیچھے پڑ گیا، میں تو تیرا نبی ہوں، میری تو جان بچا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو کیا گلا کرتا ہے، انہوں نے مجھے نہیں چھوڑا، میرا بیٹا بنا دیا، میں صبر کر رہا ہوں تو بھی صبر کر، لوگوں نے تو میرا بھی بیٹا بنا دیا. تو بھائی یہ جو تبلیغ کی محنت ہے اس میں یہ بنیاد اٹھا رہے ہیں کہ ہم بس اللہ کی مان کے چلیں، جو ہمیں اللہ کے حکم سے ہٹائے وہ ہمارا دشمن ہے، ہمارا دوست نہیں، اور جو ہمیں اللہ کے حکموں پہ کھڑا کر دے ہمارا دوست ہے، چاہے وہ 7 سمندر پار سے آئے. بھائی اللہ کا ہم پر حق ہے کہ جس نے نطفے سے انسان بنایا اس کے حکم کے مطابق ہماری زندگی ہو. اب ایک دن آج چیچا وطنی میں کتنی گائے ذبح ہو گئیں، کتنی مرغیاں ذبح ہو گئیں، کبھی بات کی حساب لگا، کتنی بکریاں ذبح ہو گئیں، کتنی بھیڑیں ذبح ہو گئیں، کتنے تھنوں سے دودھ نکل کے چیچا وطنی کے شہروں میں آیا اور آپ کے پیٹ میں پہنچا، کتنی سبزیاں کٹ کر بازار میں آئیں، کتنے اللہ تعالیٰ نے توڑے پھل اور آپ کے بازار میں پہنچائے، سندھ سے خربوزہ چلایا اور چیچا وطنی کے بازار میں پہنچایا، اور ایسی طاقت سے رزق کا نظام چلایا کہ ایک ایک خربوزے پر اگر 10 آدمیوں کا نام ہے تو ان 10 کے 10 کو اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے، کہ اس کی ایک ایک ٹکڑے پر بھی فرشتہ مقرر ہے کہ جب تک اس کے منہ میں نہ چلا جائے اس کو واپس نہیں آنا. خربوزہ پیدا ہوا میرپور خاص میں، نام لکھا ہوا چیچا وطنی میں، وہاں سے اللہ تعالیٰ نے اس کو لوڈ کروایا اور فرشتے ساتھ چل رہے، ٹرکوں میں چلا، وہاں سے منڈیوں میں آیا، منڈیوں سے بازار میں آیا، بازار میں ریڑھی پہ آیا، صبح سے لے کر شام تک 10 آدمی آئے اور انہوں نے خربوزے کو دیکھا اور ڈالنے لگے تھے کہ فرشتے نے ہاتھ جھڑا کے چل تیرا نام نہیں لکھا ہوا، دوسرا اٹھا. اب دیکھتے ہیں روزانہ آپ یوں دیکھ کے رکھ دیتے ہیں، یوں دیکھ کے رکھ دیتے کوئی اور اٹھا لیتے ہیں، یہ جو آپ یوں دیکھ کے رکھتے ہیں یہ فرشتہ یوں کر دیتا کہ تیرا تو نام ہی نہیں لکھا، تو کہاں لے جا رہا، وہ میٹھا چھوڑ کے پھیکا گھر لے جا رہا. اب یہ اس پہ کیوں نہیں غور کرتے کہ میرے ہاتھ سے یوں چلا جاتا ہے اور دوسرا اٹھ کے یوں آ جاتا ہے، یہ پیچھے میرے رب کا نظام رزق ہے، اس کے راضی ہونے کا نظام چل رہا. 10 دفعہ دیکھ کے پھر رکھ دیتا، دوسرا اٹھا لیتا، دیکھتا دوسرا اٹھا لیتا، اور پھر شام کو وہ نکلا گھر سے اور وہ خربوزہ اس کے انتظار میں ہے اور فرشتہ اس کے سر پہ کھڑا ہوا ہے، اور وہ اسی کو لے کے گھر آتا ہے، اس کے ٹکڑے کرتا ہے اور اس کی کاشیں بناتا ہے، جس جس کا نام لکھا ان کو دیتا ہے، پھر اسے پھینکتا ہے، پھر اللہ کیڑیوں کو بلاتا ہے، آؤ تمہارا بھی اس میں رزق لکھا ہوا ہے، پھر ان چھلکوں پہ کیڑیوں کو اکٹھا کر دیتا ہے، پھر وہ اپنا رزق لے کے جاتے ہیں، پھر مکھیوں کو بلاتا ہے، آؤ تمہارا بھی یہاں نام لکھا ہوا ہے، پھر وہ اس کو وہاں سے کھاتی ہیں، پھر چونٹیوں کو،
پھر کیڑوں کو بلاتا ہے، پھر چھوٹے کیڑوں کو، پھر بڑے کیڑوں کو بلاتا ہے، پھر اس کو باہر جا کے پھینکتا ہے. ایک ہڈی پر کوے کا بھی حصہ ہے، چونٹی کا بھی حصہ ہے، بلی کا بھی حصہ ہے، انسان کا بھی حصہ ہے. ایک گائے جو آج یہاں کٹی ہے اس کی کھال کو اٹھا کے بھیجا سیال کوٹ، وہاں سے بنا جوتا اس کو بھیجا جرمنی میں، ہالینڈ میں، ڈنمارک میں، اور اس کے کھر کوئی لے گیا، کھال کوئی لے گیا، سینگ کوئی لے گیا، میدا کوئی لے گیا، آنتیں کوئی لے گیا، ران کوئی لے گیا، دستی کوئی لے گیا، دماغ کوئی لے گیا. ایک گائے ساری دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کو بکھیر دیتا ہے اور ایسی لاکھوں گائے روزانہ کاٹ کے ہماری خدمت میں لاتا ہے. اور پھر ایسی قدرت والا بادشاہ ہے کہ ایک امر دے گا کہ وہ گائے سرد رنگ کی جو آج کے دن کٹی تھی پوری زندہ ہو جائے، تو ساتوں زمینوں کا ایک ایک ذرہ اس کو اس کے سارے ذرات کو جمع کر کے اللہ کے سامنے کھڑا کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس گائے کے ایک بال میں بھی خطا نہیں کھائے گا کہ کالی کا بال نیلی کو لگا دے یا نیلی کا بال گوری کو لگا دے. ذالکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال. ارے میرے بندو، ایسے بڑے رب کے نافرمان ہوتے ہو جو اس کے نظام رزق ہے. پھر مزے کی بات یہ ہے کہ دشمنوں کو زیادہ دیتا ہے. اگر ہماری کسی سے دشمنی ہو جائے ہم تو حکا پانی بند کر دیں. جب گرتا ہے تو بہت ہی گر جاتا ہے. اور اللہ پہ صدقے جائیں، کوئی اس سے دشمنی کرے تو اس کو زیادہ دینا شروع کر دیتے. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء. جب انہوں نے میری بات کو بھلا دیا تو میں نے ان کا ہر چیز کے دروازے کھول دیے، ہر چیز کے دروازے کھول دیے. وہ سمجھ لیں گے ہم ہی ہم ہیں. حتى اذا فرحوا بما اوتوا، اور جب وہ تکبر کی انتہا کو پہنچ گئے، اخذناهم بغتة، تو پھر میں نے اچانک پکڑا. اس کے ہم مثالیوں سمجھیں کہ قربانی کا بکرا خرید کے لاتے ہیں تو بچے اس کو کھانا کھلا رہے، چورا کھلا رہے، رنگ لگا رہے، ہار پہنا رہے، سیر کروا رہے ہیں. بکرا کہتے ہیں میری تو بلے بلے ہو گئی، میرے جیسے تو کوئی خوش قسمت ہی نہیں. صبح بھی تازہ چارا، شام بھی تازہ چارا، صبح کی سیر، شام کی سیر، ٹن ٹن گلے میں گھنٹیاں بج رہی. ہٹو بچوں کے شور میرے لیے ہو گئے، پر جب 10 تاریخ کو چھری پڑتی ہے تو پھر اسے پتا چلتا ہے مر گیا. اس لیے سب کچھ ہو رہا تھا میرے ساتھ. تو نافرمانوں کو اللہ دیتا ہے مٹانے کے لیے، اور کبھی نافرمانوں کو، کبھی فرما برداروں کو کھینچ لیتا ہے آزمانے کے لیے، اور کبھی دے دیتا ہے. دیکھو اللہ کے انداز نرالے ہیں. کبھی آزماتا ہے سب کچھ لے لیتا ہے، کبھی آزماتا ہے سب کچھ دے دیتا ہے. خوش ہو کے دیتا ہے، خوش ہو کے لیتا ہے. کبھی خوش ہو کے دے رہا، خوش ہو کے لے رہا. خوش ہے بالکل حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اگر ان کا سر نیزے پہ لٹکا رہا ہے، اور سخت ناراض ہے یزید پر اور اس کو تخت پہ بٹھا رہا ہے. تو جو آج کا ذہن ہے کہ پیسہ آیا تو سب کچھ، پیسہ نہیں تو کچھ نہیں، تو پھر تو امام حسین ناکام ہو گیا، یزید کامیاب ہو گیا. یزید کو برا بھلا کہہ رہا ہے، جو اپنے اندر میں یزیدیت گھس گئی اس کو برا بھلا نہیں کہتے. مال کا پجاری ہونا ہی تو یہ مادہ کا پجاری ہو جانا، یہی تو ہے، اور کیا ہے؟ ہم اس کے غلام نہیں ہیں، ہم جان کا سودا کرتے ہیں، ایمان کا سودا نہیں کرتے. اللہ کے حکم پر مر مٹتے ہیں، حکومت کے غلام نہیں بنتے، چیزوں کے غلام نہیں بنتے. ہماری کامیابی کا معیار یہ نہیں ہے کہ ہمیں حکومت مل گئی، اور ہماری ناکامی کا معیار نہیں ہے کہ ہمارے بچوں کے گلوں میں تیر پار ہو گئے. ہماری کامیابی کا معیار ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو گئے، بس ہم کامیاب. لئیت کتحلو والایام مریرت ولئیت کفرض والانام غضاب. اے اللہ تو میٹھا ہے اور راضی ہے، تو مجھے کسی کی کڑواہٹ کی پرواہ کوئی نہیں. ولئیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب. اے میرے مولا، تیرا میرا تعلق باقی ہے تو سارا جہان مجھے چھوڑ دے، مجھے کوئی پرواہ نہیں. تم اللہ کی طرف دعوت دے رہے ہیں بھائیو کہ اللہ کے واسطے اللہ کی طرف رجوع کریں. مسئلے اللہ نے حل کرنے، پیسے سے مسئلے حل نہیں ہوتے. یہ کمائی سے نہیں روک رہے، حکومتوں سے نہیں روک رہے، یہ سارے شبہ ہم نے چلانے ہیں، لیکن ان میں وہ کریں جو اللہ چاہتا ہے، وہ نہ کریں جو میرا جی چاہتا ہے، میرا من چاہتا ہے. ہم لوٹے ہیں اللہ کی طرف، اس کے لیے جو منصب چھوڑنا پڑے چھوڑ دیا جائے، لیکن اللہ کو نہ چھوڑا جائے، اللہ کے رسول کو نہ چھوڑا جائے. کہ زندگی صرف یہی نہیں ہے، وہ زندگی کیا زندگی ہے جو موت سے شروع ہونے والی ہے. وہ منصب چاہے دنیا ہو یا دین ہو. تین بر اعظم پہ حکومت تھی، یزید کے بیٹے تھی، معاویہ، ان کا نام بھی معاویہ تھا. اللہ تعالیٰ
خشک سے سبزہ نکال دے، سبزے سے خشکا نکال دے، ساری قدرتیں اس کو ہیں. 40 دن حکومت کی، سارے خاندان کو اکٹھا کیا، سارے اراکین مجلس کو اکٹھا کیا، کہ سنو جس تخت کے نیچے امام حسین کا خون ہو مجھے اس تخت کی ضرورت نہیں، یہ پڑا ہے جس کو چاہتے ہو دے دو. 3 براعظم کو لات مار دی، اور اس وقت میں لات ماری جب اس کے مقابلے میں کوئی چوں نہیں کر سکتا، اوف نہیں کوئی کر سکتا تھا. اس وقت 3 براعظم کو ٹھوکر مار دی. تو ہم شرابی نہ چھوڑیں، جھوٹ نہ چھوڑیں، بدگنتی نہ چھوڑیں. میں نے ایک تاجر سے کہا تم ملاوٹ کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگا کھڑا بیچوں تو 50 روپے بچتے ہیں، ملاوٹ کرو تو 500 روپے بچتے ہیں. تو میرا دماغ خراب ہے کہ میں ملاوٹ میں کروں؟ کر لیا کہ کرنا اس لیے ہوتا ہے. کہیں ہو کیسے سکتا ہے؟ تیری یہ تنخواہ ہے، 5 تیرے بچے ہیں، تم میاں بیوی ہو، گھر ہے، بجلی ہے، گیس ہے، مجھے تم بل بنا کے دکھاؤ، بجٹ بنا کے دکھاؤ کہ اتنی تنخواہ میں تم گزارا کیسے کرتا. انہوں نے کہا اگر آپ پھر پوچھتے ہیں تو 2 سال ہو چکے ہیں میرے گھر میں سالن نہیں پکا. ہمارا بجٹ یہ ہے کہ 2 برس گزر چکے ہیں میرے گھر میں سالن نہیں پکا. یہ جو صوبے دار ہے نا، یہ بڑے بڑے اولیاء کرام بھی اس کے پاؤں کی گرد کو نہیں چھو سکیں گے قیامت کے دن. یہ ایسا ولی ہے کہ اس کے سامنے سارے مصلی پہ بیٹھنے والے اس کی گرد کو نہیں پہنچ سکیں گے، کہ جو اتنی بڑی قربانی کر رہا ہے کہ اللہ کے امر کو پورا کرتے ہوئے اپنے گھر پہ چھری چلا رہا ہے. تو اللہ سے جب انسان کی بن جائے اور کیا چاہیے اگر اللہ مل جائے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ اس وقت صدر مدرس بنے مدرسہ نظامیہ کے، جب یہ عباسی حکومت کے قانون میں یہ شق تھی کہ اگر امیر المومنین وقت کا بادشاہ صدر مدرس کی مجلس میں آ جائے تو صدر مدرس اس کے لیے اٹھے گا نہیں بلکہ اپنی جگہ پہ بیٹھا رہے گا، امیر المومنین کو بادشاہ وقت کو جہاں جگہ ملے گی وہاں بیٹھ جائے گا، درس سنے اٹھے جائے، نہ اس کے لیے کوئی اٹھے گا نہ اس کا کوئی استقبال کرے گا. یہ قانونی چیز تھی، اگر صدر مدرس امیر المومنین اور بادشاہ وقت کے دربار میں جائے گا تو امیر المومنین اس کے لیے کھڑا ہوگا اور اس کو پہلے کرسی پہ جگہ دے گا، پھر اس کے بعد اپنی کرسی پہ آ کر بیٹھے گا. اتنی بڑی عزت تھی صدر مدرس ہونا مدرسہ نظامیہ کا بغداد میں، اور سب سے کم عمر، صرف 24 سال کی عمر میں یہ صدر مدرس بنے. 4 سال رہے اور جب ان کا عروج نصف النہار پہ تھا، ان کی عزت کو 4 چاند لگے ہوئے تھے اور ساری دنیا میں ان کا ڈنکا بج رہا تھا، ایک دم سب کو چھوڑ دیا اور جنگل کو نکل گئے اور 10 برس گھومے. 10 برس یہ مدرسہ کوئی 300 سال چلا ہے، کسی ایک صدر مدرس کا نام علم والوں کو بھی نہیں پتا ہوگا، مجھے بھی صرف ایک کا نام آتا ہے اور محمد ابن محمد، بس. تاریخ نے ان کے نام کسی گمشدہ اوراق میں لکھے ہوئے ہوں گے، لیکن دلوں پہ جس نام نے راج کیا 6 براعظم وہ امام غزالی ہے. جس نے چھوڑا وہ زندہ ہو گیا، جو اسی میں رہے آج ان کا نام بھی کوئی نہیں جانتا. میں نے آپ کو ایک نام بتایا، اس کے علاوہ مجھے ہی نہیں پتا. ظاہری عزت کو ٹھکرایا، حالانکہ وہ تو دین کی شکل تھی. تو ایک آدمی نے کہا ارے یہ کیا غزالی تو نے پاگل پن کیا، اتنی بڑی عزت کو ٹھکرا دیا. تو انہوں نے جواب دیا ترکت ہوا لیلا وسعدا بمعزل وعدت الى مصحوب اول منزلی فنادت بی الاشواق مهلا فهذه منازل من تهوی رویدك فانزلی. یہ جواب دیا. کیا کہا؟ کہا میں نے لیلا اور سودا کے عشق کو چھوڑ دیا. عربی میں عشقی اشعار کے لیے 3 نام استعمال کیے جاتے ہیں، ایک لیلا، ایک سودا، ایک بثینہ. بثینہ یہ
نام استعمال کیے جاتے ہیں عشقیہ اشعار میں. تو انہوں نے کہا میں نے لیلہ اور سودا کا عشق چھوڑ دیا اور پہلے محبوب کی طرف لوٹ گیا، اور اپنی سواری کو جب ادھر پھیرا تو عشق نے مجھے مہمیز لگائی اور مجھے ایڑ لگائی اور میں ہوا کے دوش اڑنے لگا، اور جب میرے محبوب کے آثار نظر آئے اور اس کی منزل کے آثار نظر آئے اور اس کے دیار کی نشانیاں نظر آئیں تو میرے شوق نے پکارا مہلن تھم جا، رک جا، ٹھہر جا، یہی وہ محبوب ہے جس کا در آ گیا، بس اسی کی چوکٹ پہ زندگی گزار دے، تجھے اور کچھ نہیں چاہیے، تو جاؤ جاؤ، میں نے ساری چیزیں چھوڑ کر اپنے اللہ کو لے لیا ہے. امام غزالی نے اللہ کو لیا، اللہ نے ان کو قیامت تک کے لیے زندہ کر دیا. تو ہم تبلیغ میں کوئی کسی جماعت کی شمولیت کی دعوت نہیں دے رہے، بلکہ یہ کہہ رہے ہیں بھائیو اس اللہ کو اپنا بنا لو جو آپ سے ماں سے بھی زیادہ 70 گنا زیادہ پیار کرے، اور جو پیار کرنے میں پہل کر چکا ہو، اور جو انتظار میں دروازے کھول کے بیٹھا ہوا ہو، جو رات کو بھی منتظر ہو، دن میں بھی منتظر ہو. بچہ بگڑ کے گھر سے نکل جائے تو مائیں کنڈیاں نہیں لگاتی شاید رات کو واپس آ جائے، دروازہ ان کا بند ہوتا ہی ہے، لیکن وہ رب ہے جو ان چیچے وطنی والوں کے لیے، میرے اور آپ کے انتظار کے لیے، نہ کبھی رات کو دروازے بند کرتا ہے، نہ کبھی دن میں دروازے بند کرتا ہے، نہ کبھی اندھیرا اور اجالا اس کو تھکاتا ہے، بلکہ ہر آن ہر گھڑی اس کا انتظار ہے. ہمیں اللہ کی طرف لوٹنے کا اتنا انتظار نہیں جتنا اللہ کو انتظار ہے کہ میرے بندے لوٹ کے میری طرف آ جائیں. ماں جتنی بے قرار ہوتی ہے اتنا بچہ بے قرار نہیں ہوتا، ماں جتنا بچے کو یاد کرتی اتنا بچہ ماں کو یاد نہیں کرتا. تو اللہ کی محبت کو لامحدود کر دیں. 70 گنا کا مطلب 70 نہیں ہوتا، عربی میں 70 کا مطلب ہوتا ہے بے شمار. تو اللہ کی چیچا وطنی والوں سے، امریکہ والوں سے، پاکستان والوں سے، اور خاص طور پہ اہل ایمان سے، کلمہ گو انسانوں سے اللہ کی محبت وہ ہے کہ جس کو الفاظ میں نہیں بیان کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام سے فرمایا اے داؤد میرے نافرمانوں کو پتہ چل جائے میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں اور ان کے لوٹنے کا کتنا انتظار کرتا ہوں، تو ان کے جو جدا ہو جائیں یہ اس خبر کو یہ سہار نہ سکیں اگر انہیں پتہ چل جائے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں. اے داؤد جب میری نافرمانوں سے اتنی محبت ہے تو تو ہی بتا فرمانبرداروں سے میرا کیسا پیار ہوگا. اے داؤد جاؤ نافرمانوں کو خوشخبری سناؤ، بشر المذنبین بشر المذنبین. اب ذرا دیکھو تو صحیح اللہ کے پیار کو، کہ داؤد جاؤ نافرمانوں کو خوشخبری سناؤ، وہ نا امید ہوئے بیٹھے ہیں، وہ نا امید ہوئے بیٹھے ہیں، انہیں خوشخبری سناؤ. کیا سناؤں یا اللہ؟ کہ انہیں کہو لا یتعاظم علی ذنبا ان اغفرہ، اے میرے بندو تمہارا بڑے سے بڑا گناہ بھی معاف کرنا میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں، توبہ کر لو، توبہ کر لو، میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں. بشر المذنبین وانذر الصدیقین، اور نیک لوگوں کو جا کے ڈراؤ، نیکوں کو ڈراؤ، اور ہمارے جیسے بدکاروں کو خوشخبری دو. کیا؟ کہ ڈرو نہیں، توبہ کر لو، سب معاف. اور نیک کاروں کو کہو کہ لا یعجبوا بأعمالهم، اپنی نیکیوں پہ تکبر نہ کریں، اپنی نیکیوں پہ اترائیں نہیں کہ ہم بڑے نیک ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کا گزر ہوا، اوپر ایک ڈاکو پہاڑ کی چوٹی پہ بیٹھا دیکھ رہا تھا، اس کی جب نور نبوت پہ نظر پڑی تو اس کا دل ہل گیا، انہوں نے کہا یا اللہ میری توبہ، آج تک تیری نافرمانی کی، مجھے معاف کر دے، اور پہاڑ سے اترا اور عیسیٰ علیہ السلام کے پیچھے ہو لیا. تو عیسیٰ علیہ السلام کی جو جماعت جا رہی تھی ان میں سے ایک آدمی نے جو یوں مڑ کے دیکھا تو دیکھا وہ بدماش ڈاکو، تو اس کو یوں حقارت سے دیکھا، حقارت سے، تو ایک دم جبریل آ گیا کہ یا نبی اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ جو پچھلے دو آدمی ہیں یہ چور ہے اور یہ آپ کا صحابی ہے، آپ کا ساتھی ہے، ان دونوں سے کہیے کہ نئے سرے سے عمل شروع کریں. جو چور ہے اس کے پچھلے سب معاف، اس کی توبہ پر، اور یہ آج سے نیا عمل کرے. اور یہ جو آپ کا ساتھی ہے اس کے پچھلے سب مردود، میرے بندے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنے سے. یہ کون ہوتا ہے میرے بندے کو حقارت سے دیکھنے والا؟ یہ کون ہوتا ہے شرابی کو گری نظروں سے دیکھنے والا اور جواری کو گری نظروں سے دیکھنے والا؟ فیصلہ تو میرے ہاتھ میں، ان کے ہاتھ میں تو نہیں. جیسے ہم اپنے بیٹے کی خود پٹائی کریں تو اتنا اثر نہیں ہوتا، کوئی اور تھپڑ مارے تو غصہ چڑھ جاتا ہے. اللہ کو ہرگز یہ پسند نہیں کہ اس کے بندوں پر کوئی زبان کھولے. کہا اپنے عیب دیکھ، اے ابو ذر اپنے عیب دیکھا کر، اوروں کے عیب نہ دیکھا کر. اللہ تعالیٰ کے محبوب نے اتنے بڑے عظیم صحابی سے کہا کہ اپنے عیب دیکھا کر، اوروں کے عیب نہ دیکھا کر.
تو یہ اللہ پاک منتظر ہے میرے بھائیوں کہ یہ مجمع اللہ کی طرف لوٹ جائے. اور کتنی جلدی اللہ مانتا ہے. بنی اسرائیل میں بارش نہیں ہوئی, قحط آ گیا. موسیٰ علیہ السلام 70,000 آدمیوں کو لے کر نماز میں شریک ہوئے, اللہ سے دعا کی تو بارش کی بجائے دھوپ اور تیز ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ ہم نے بارش کی دعا مانگی اور آپ نے دھوپ ہی تیز کر دی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس مجمع میں ایک شخص ہے جو پچھلے 40 سال سے میرا نافرمان ہے. اس کی نافرمانی ایسی ہے کہ آپ کی دعا بھی اٹک گئی ہے. تو میں یہ قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ پوری دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ایک فرد بھی ایسا نہیں ہوگا. موسیٰ علیہ السلام کی دعا بھی رک جائے وہ کیسا مجرم ہوگا, اور 70,000 دوسرے مسلمان کھڑے ہوئے سب کی دعا رک گئی تو کیسا مجرم ہوگا. 40 سال سے اس نے مجھے راضی کرنے کا کوئی کام نہیں کیا. اسے کہو مجمع چھوڑ کے نکل جائے پھر بارش کر دیتا ہوں, یہ جگہ چھوڑ کے چلا جائے. موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا جو ایسا ہے وہ نکل جائے. تب اس نے کنکھیوں سے یوں دیکھا, یوں پھر یوں دیکھا, پھر شاید کوئی اور نکلے. کوئی بھی نہیں نکلا, سب کھڑے ہوئے دم بخود. اب یہ صاحب معاملہ کہنے لگا دل ہی دل میں لو خرجت ففاضحت نفسی, اب اگر باہر نکلوں تو ذلیل ہو جاؤں اور اگر کھڑا رہوں تو بارش نہ ہو تو کیا کروں. تو اب کہنے لگا توبہ کروں. تو اب آپ اس بات پہ غور فرمائیں کہ یہ توبہ نمبر 2 قسم کی توبہ ہے, نمبر 1 توبہ نہیں. نمبر 1 توبہ ہوتی ہے اللہ کی محبت میں کرنا, اور یہ توبہ ہے کہ یا اللہ میری عزت بچ جائے اس لیے توبہ, اس لیے توبہ کہ میری عزت بچ جائے. تو اصل جو سبب بنا وہ بےعزتی بنا, اصل سبب اللہ نہیں بنا کہ میں اللہ سے شرما کے توبہ کروں. اصل سبب یہ بن گیا کہ میری بےعزتی ہو رہی, میری بےعزتی نہ ہو. اس کے باوجود کہ توبہ نمبر 2 قسم کی ہے, اللہ کا معاملہ کیا ہوا؟ اس نے کہا یا اللہ عصیتو کا 40 سنۃً فامہلتنی, جیتو کا تائباً فاقبلنی, میرے مولا 40 سال تیری نافرمانی کی تو مجھے چھپاتا رہا, آج اگر تو نے مجھے نہ چھپایا تو میں رسوا ہو جاؤں گا, میں توبہ کرتا ہوں بس مجھے معاف کر دیں. یہ کہنا تھا کہ ہوا بدل گئی, گھٹا اٹھی کھنگور اور بارش ہوئی مسلادھار. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ نکلا تو کوئی ہے نہیں, بارش کیسے ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس کی وجہ سے روکی تھی اسی کی وجہ سے ہوگی. اتنی جلدی بھی کوئی صلح کرتا ہے؟ سگے بھائی چھوڑو, باپ بیٹا چھوڑو, میاں بیوی چھوڑو, ماں بیٹا, ماں بیٹا تو سب سے حساس رشتہ ہے. ان میں بھی کوئی چکشک ہو جائے تو گھنٹوں ایک دوسرے سے بولتے نہیں. 40 سال کی نافرمانی توبہ بھی مطلب وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. اور ایک بول پر اگلی بات اس سے بھی مزدار. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ وہ کیسے ہو گئے, مطلب جس کی وجہ سے تو نے روکی تھی اسی کی وجہ سے جو کر دی تو وہ کیسے ہوا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا تاب الی فتبت علیہ, اس نے توبہ کر لی, ہم نے صلح کر لی. تو اب آپ بتائیں, ہم تو حضور کے امتی ہیں, ہم تو بہت آگے ہیں ان سے, ہمارا تو مقام بہت اونچا ہے ان کی نسبت. انہوں نے کہا اس نے توبہ کی, ہم نے صلح کی, اتنی جلدی. اچھا موسیٰ علیہ السلام اگلی بات اس سے بھی اعلیٰ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ کون ہے مجھے تو بتا دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب نافرمان تھا تجھے نہیں بتایا, جب توبہ کر لیا اب کیسے بتاؤں؟ جب وہ نافرمان تھا تو میں نے اس پہ پردے ڈالے رکھے, اب جب توبہ کر لیا اب اس کے پردے کیسے کھول دوں؟ مطلب میں اس لیے زیادہ اللہ کی بات کرتا ہوں کہ ہمیں احساس ہو کہ اللہ کتنا کریم ہے. میں کئی مضمون لے کر بیٹھتا ہوں آپ کو سب بس گیا, میں نے آج یہ بات بھی کرنی ہے, یہ بات بھی کرنی, یہ بات بھی. جب لا الہ الا اللہ کی بات چلتی ہے تو بس بات بے قابو ہو جاتی کہ اللہ ہی تو اصل ہے اور ہم اس سے بھولے بیٹھے ہیں. 1500 روپے کا نوکر ہم رکھتے ہیں اور کہتے ہیں ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو جائے, اس کو بلائیں اور اٹھ کے نہ آئے تو یہ جاؤ دیکھو ذمہ داروں کے دیروں میں کیسے ان بیچاروں کو گالیاں پڑتی ہیں اور ان کی پٹائیاں ہوتی ہیں. دیتے کیا ہیں؟ 1200 روپے 1500 روپے. اور آپ نے کبھی دیکھا کہ اللہ نے ہمیں کیا کچھ دے دیا ہے, اس کا کوئی حق نہیں بنتا. ایک اور مثال دوں, آپ کے گھر کا پالتو کتا روٹی کھا رہا ہو, آپ اس کو بلائیں وہ روٹی چھوڑ کے آ جائے, کھانا چھوڑ کے آ جائے, بھاگ کے آ جائے, وہ کتنا آپ سے وہ پیار کرتا ہے. جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو ہمارے والد صاحب کو کتوں کا شوق تھا,
تو جب وہ کبھی سفر سے آتے جو ان کو لپٹتے وہ کتے اور جو پیار کرتے. اس وقت دین ایسا ہی تھا ہمارے گھروں میں بھی. اب بھی خیر کوئی نہیں, جہالت ہی اللہ تعالیٰ پردے رکھ لے. تو حیران ہوتے یہ چھوٹ کہ اتنی محبت اور اتنا احسان کا بدلا ایک روٹی. اور پچھلے سال کی بات, میں رائمنڈ فجر پڑھ کے نکلا سیر کرنے, تو واپس آ رہا تھا ایک کتے کے گلے میں رسی بندھی ہوئی, رسی ایک بوری سے بندھی ہوئی, اس کو چلنے میں دشواری ہو رہی, چھوٹا سا کتا بچہ. تو میرے ساتھ ایک ساتھی تھے, میں نے کہا جاؤ اس کی یہ بوری کاٹ دو. تو انہوں نے بوری کاٹ دی, تو اس کے گلے میں رسی اٹکی رہے گی, تو پھر مشقت محسوس کر رہا تھا, میں نے کہا یہ بھی کاٹ دو. تو پھر انہوں نے کاٹ دی, تو وہ کتا جو بھاگ کے آیا اور اس کے پاؤں کو وہ لپٹ گیا, چلنے ہی نہ دے. کیوں لپٹ گیا وہ؟ چلے وہ پھر اس کو پکڑ لے, پھر اس کو پکڑ لے اور اس کو چاٹے. تو اس کو میں نے کہا نہ بگاؤ, اپنے کپڑے اوپر کر لو اور آگے جا کے پاؤں دھو لینا, پتہ نہیں اس کی برکت سے تیرے اوپر بھی رحمت آئے گی. تو اس نے شلوار اوپر ٹانگ لی اور تین میل میں آگے چلا گیا تھا. تین میل تک اس کتے نے ہمیں عاجز کر دے, چلنے ہی نہ دے, پاؤں کو پکڑ لے, چومنا شروع کر دے, پھر وہ پھر یوں پکڑ لے, پھر یوں پکڑ لے, یہاں تک کہ مرکز کے دروازے پر آ گیا. اور میں کہوں اب تو جان چھوڑائیں, اندر کیسے لے جائیں؟ تو وہاں ایک گوشت والے کی دکان تھی, اس سے ہم نے چھچڑے اٹھائے اور اس کو ڈالے. جب وہ کھانے لگا تو ہم دوسری طرف سے چپ کر کے نکل گئے. اگر وہ ہمیں دیکھ لیتا تو چھوڑ کے پھر ہمارے پیچھے آ جاتا. تو ہم تو انسان ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. یہ جذبہ عشق ہر انسان کے اندر اللہ نے رکھا ہے. ہم یہ محنت کر رہے ہیں کہ یہ ابھر آئے, بس اللہ ہی اللہ ہو جائے سارے وجود میں. اور یہ مسئلہ مشکل نہیں, آسان ہے, کیونکہ اس کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چاہیے بس. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے لیے پیسہ نہیں چاہیے, جذبات کی قربانی چاہیے کہ ہم وہ کریں جو اس کا محبوب لے کے آیا, اس طرح چلیں جیسے اس نے چل کے دکھایا, اس کو چھوڑ دیں جو اس نے چھوڑ دیا, اس کو لے لیں جو اس نے لے لیا. اور ہماری خاطر وہ مشقتیں اٹھائیں کہ سارے نبیوں کی قربانیاں جمع ہو جائیں تو وہ نہیں مقام, اس مقام تک نہیں پہنچتی جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے قربانیاں دے کر گئے. اس مقام کو نہیں پہنچتی جس نبی کو اللہ اتنا اختیار دے دے کہ ساتوں زمینوں کی چابیاں لے کے فرشتہ آ جائے کہ یا رسول اللہ یہ چابیاں ہیں, آپ چاہیں تو سونے چاندی کے ڈھیر اکٹھے کر لیں, اور آپ کہیں نہیں نہیں مجھے غلامی چاہیے, مجھے بادشاہی نہیں چاہیے. جس کے سامنے اوت پہاڑ خادم بن کے کھڑا ہو, اشارہ ہو تو میں سونے چاندی میں تبدیل ہو جاؤں, اور اس کے باوجود آپ پیٹ پہ دو پتھر باندھ کے بیٹھے ہوئے ہوں. آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے, کعب بن عجرہ آئے, ان کا یا رسول اللہ آپ کا رنگ کیوں پیلا پڑا ہوا ہے؟ مالی اراہ کا متغیر اللون. تو آپ نے پیٹ کی طرف اشارہ کیا, کہا کعب تین دن گزر چکے ہیں, ایک لقمہ میرے منہ میں نہیں گیا. حضرت کعب بھاگ کے گئے, ایک یہودی کے اونٹوں کو پانی پلایا اور کچھ کھجوریں لے کر آئے مزدوری میں, آ کر آپ کے سامنے رکھی. صاحب نے کھجور اٹھائی, کعبہ تو حب نہیں یا کعب, اے کعب مجھ سے پیار کرتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ واللہ انی لحب, میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں. کہا اچھا, اگر تو سچا ہے تو پھر فخر کے لیے تیار ہو جا, جو مجھ سے محبت کرتے ہیں ان کی طرف آزمائش ایسے آتی جیسے پانی اوپر سے نیچے کو آتا ہے. یہ فخر آپ کا اختیاری تھا, مطلب استراری کا مطلب ہوتا ہے کہ چاہتے تو نہیں لیکن آ گیا, اختیاری کہ خود چاہا. کس لیے چاہا؟ کہ امت کا اکثر طبقہ تو یا غریب ہے یا سفید پوش ہے, ان کو تسلی دینے کے لیے, اپنی امت کی تسلی کے لیے اپنے ساتھ اپنے گھر کو قربانی میں شریک کیا. یہ وہ گھر ہے جس کی طہارت کی گواہی قرآن دیتا ہے. اب ذرا فرق محسوس فرمائیں, ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں وجنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام, اللہ مجھے اور میرے گھر والوں کو بت پرستی سے بچا لے. یہ تو آل ابراہیم ہے, یہ آل ابراہیم ہے. اور آل محمد کیا ہے؟ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے آل محمد, اے اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے تمہیں پاک کر دیا ہر قسم کی برائی اور گناہ سے. ابراہیم علیہ السلام تو خود مانگ رہے ہیں اور یہاں بن مانگے دیا جا رہا ہے. اور ایسے فاقے آئے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت علی نے ایک دفعہ کہا کہ اب تو بھوک سے جان نکلتی ہے, جاؤ حضور کے پاس مال غنیمت آیا ہے, کچھ ایک آدھ بکری لے آؤ.
حضرت فاطمہ آئیں مانگنے کے لیے, دروازے پہ دستک دی تو آپ نے فرمایا یہ تو فاطمہ کی دستک ہے, یہ تو پہلے کبھی اس وقت میں نہیں آئی, آج کیسے آ گئی, دستک سے پہچان لیا کہ میری بیٹی ہے. جب انہوں نے دروازہ کھلوایا اندر آئیں تو کہا یا رسول اللہ یہ فرشتے تو تسبیح پڑھتے ہیں پیٹ بھر جاتا ہے, ہم کیا کریں ہمارے گھر میں اتنے دن سے فاقہ ہے. تو آپ نے فرمایا بیٹا غم نہ کر, اس ذات کی قسم جو تیرے باپ کی جان کا مالک ہے, ایک مہینہ گزر چکا ہے میرے گھر میں چولہا نہیں جلا. اس سے اگلی بات جو عجیب ہے سننے کی, کہا ہے میرا بچہ میرے پاس پانچ بکریاں ہیں, چاہو تو پانچ بکریاں لے لو چاہے پانچ دعائیں لے لو, یہ بھی کوئی موقع ہے آزمائش میں ڈالنے کا اگر ہماری نظر سے دیکھا جائے. لیکن آپ نے تو پوری امت کی بیٹیوں کو تسلی دینی ہے تو اپنی بیٹی پہ آزمائش ڈال دی, پوری امت کے بیٹوں کو تسلی دینی تو اپنے بیٹوں پہ آزمائش ڈال دی, کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اگر بیٹے بھوکے ہیں تو ہماری بھی کوئی زندگی ہے, یہ ہمارا کچا گھر ہے تو ہماری بھی کوئی زندگی ہے, یہ ہمارے پاس دوا کے پیسے نہیں تو ہماری بھی کوئی زندگی ہے, ہم کرائے کے مکان میں رہتے ہیں ہمارا کوئی مکان یا پنا نہیں ہماری بھی کوئی زندگی ہے. نہیں نہیں نہیں, زندگی اسی کی ہے جو اللہ رسول کا غلام ہے, چاہے وہ چھوپڑے میں رہے چاہے وہ خیمے میں رہے چاہے آسمان کی چھت کے نیچے رہے, اور کوئی زندگی نہیں اس کی جو اللہ رسول کا باغی ہے, چاہے سنگ مرمر کے محل ہوں سونے چاندی کی سیڑھیاں مسیریاں ہوں اور غلام قطار اندر قطار ہوں ہٹو بچوں کے شور ہوں, لیکن اگر وہ اللہ اس کے رسول کا نافرمان ہے تو اللہ کی نظر میں جانور سے بدتر ہے. کیا موت نہیں آئے گی؟ کیا موت کے بعد کھڑا نہیں ہونا؟ آج پتہ چلے گا کہ عزت والا کون ہے. ہماری تصویر نامکمل ہے آخرت کے بغیر. آپ نے کہا بیٹا پانچ بکریاں دوں کہ پانچ دعائیں دوں؟ چلو ایک بکری دے دیتے. اس وقت تو چونکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف دو مرتبہ آئی ہیں, دو مرتبہ اپنی ضرورت کا اظہار لے کر, ورنہ ایک دفعہ بھی آٹھ سال میں ایک دفعہ بھی آ کے اپنی ضرورت کا اظہار نہیں کیا. ایک دفعہ خادم کے لیے آئیں اور پھر کہانی اور شرما کے واپس چلی گئیں, اور ایک دفعہ روٹی کے لیے آئیں کہ کچھ کھانے کو مل جائے. اور یہ وہ وقت ہے کہ بچے بھی بھوکے ہیں, علی بھی بھوکے ہیں, یہ بھی بھوکے ہیں, اور ان سے محبوب کوئی بچہ نہیں, ان سے پیارا کوئی بچہ نہیں. امام حسن سر سے لے کر کمر تک حضور کے مشابہ تھے, اور کمر سے پاؤں تک اپنے باپ کے مشابہ تھے, اور امام حسین سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کے مشابہ تھے, اور کمر سے پاؤں تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے. ایسی محبت, نماز میں اور سجدے میں اوپر چڑھ کے کھیل رہے اور آپ سجدہ لمبا کیے جا رہے, ایسی محبت, اور دونوں کو کندھے پہ اٹھائے ہوئے چل رہے, اور کبھی یوں گھوڑا بن جاتے دونوں ہاتھ نیچے رکھے ہوئے گھٹنے اٹھائے ہوئے اور کمر پہ دونوں کو سوار کرا کے یوں چکر لگا رہے. ذرا نبی کی معاشرت تو دیکھو کیسی عجیب زندگی گزار رہے. اور اپنی سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب, ان کی بیٹی امیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, ان کو آپ نے یہاں بٹھایا ہوتا تھا اور نفل پڑھ رہے ہوتے تھے, اور جب رکوع میں جاتے تو ان کو آہستہ سے نیچے اتار دیتے, رکوع کرتے سجدہ کرتے, جب کھڑے تو پھر ان کو اٹھا کے یوں کھڑے جاتے. ان کہا یا رسول اللہ مجھے بکری نہیں چاہیے, مجھے پانچ دعائیں سکھا دیں. آگے وہ بھی نبوت ہیگا تو گھرانا ہے, آپ بھی خوش ہو گئے. اچھا کہو یا اول الاولین, یا آخر الاخرین, یا ذا القوۃ المتین, یا راحم المساکین, یا ارحم الراحمین. چلو جاؤ. جب گھر آئیں تو خالی ہاتھ. حضرت علی نے کہا تو کچھ بھی نہیں لائی؟ وہ کہنے لگی میں دنیا لینے گئی تھی, آخرت لے کے آ گئی. حضرت علی نے فرمایا تیرا آج کا دن تیری زندگی کا سب سے بہترین دن. پھر حضرت علی پر مقابلہ ڈال دیا, حضرت علی کو آزمائش میں ڈال دیا. ایک اور موقع پر آپ نے کہا علی تمہیں پانچ ہزار بکریاں دوں کہ پانچ دعائیں دوں, پانچ دعائیں سکھاؤں پانچ ہزار بکری سکھاؤں, پانچ ہزار بکری تمہیں دنیا پانچ دعائیں تمہیں سکھاؤں, وہ دعائیں جس میں تیری دنیا بھی بن جائے تیری آخرت بھی بن جائے. پانچ ہزار بکری کوئی معمولی دولت ہے؟ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ دین دنیا ساتھ ہی ہونی چاہیے, دونوں ہی دے دو. ہیں یا رسول اللہ دین دنیا ساتھ ساتھ, جیسے ہم کہتے ہیں نا دین دنیا ساتھ ساتھ, کیا مطلب؟ نماز بھی پڑھو اور چھری بھی ہاتھ میں رکھو, جو آئے اس کو جانے نہ پائے. ایک دکاندار مجھ سے کہنے لگا, میں صبح صبح قرآن پڑھ رہا تھا تو ایک گاہک آ گیا, گاہک آ گیا تو اس نے مجھ سے کہا یہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ بڑے نیک نظر آتے ہیں, تو میں آپ سے ہی کپڑا لے لیتا ہوں. کہا جی میں نے 16 روپے گز والا کپڑا اس کو 48 روپے گز میں دے دیا. میں کہا بتاؤں قرآن کا چنگا مل پایا. دین دنیا ساتھ ساتھ, بھائی نماز بھی پڑھو اور حرام بھی کرو, نماز بھی ہو جھوٹ بھی ہو, نماز بھی ہو اور یہ بھی ہو,
بھائی دین دنیا تو ساتھ ہے پر دین اور حرام تو ساتھ نہیں. ہم کون سا دنیا سے کسی کو نکال رہے ہیں؟ تو وہ مزاج نبوت سمجھے کہ چاہتے کیا ہیں, امتحان لے رہے ہیں. ان کا یا رسول اللہ 5000 بکری بڑی دولت ہے پر آپ مجھے 5 دعائیں سکھا دیں, مجھے نہیں چاہیے بکری. تو انہوں نے کہا اچھا اچھا واہ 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 واہ, کہو اللہم اغفر لی ذنبی وطیب لی کسبی ووسع لی خلقی وقنعنی بما رزقتنی ولا تذهب قلبی الى شیء صرفته عنی. جاؤ 5000 بکری سے اعلیٰ دولت تمہیں مل گئی. جو آدمی ایک دفعہ یہ دعا پڑھ لے یہ 5 کلمات, تو گویا 5000 بکری کے ملنے سے زیادہ نفع اس نے اٹھا لیا. اور 2 دفعہ پڑھ لے تو 10000, 3 دفعہ پڑھ لے تو 15000, 4 دفعہ پڑھ لے تو 20000, 5 دفعہ پڑھ لے تو 25000. تو جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں وہ ہم کر دیں, اپنی ضرورت نہ دیکھیں. جنہوں نے اپنے آپ کو, اپنے گھر کو, اپنی اولاد کو, اپنی ذات کو, اس امت کے لیے سب کچھ لگا دیا. اور مقام اتنا عالی ہے جب پتھر سے بھی گزرتے تھے تو پتھر کہتا تھا السلام علیکم یا رسول اللہ, پتھر بھی بولتے تھے. آپ تشریف فرما ہیں, آرام کر رہے ہیں, ایک درخت بھاگا ہوا آیا ایک کنارے سے اور آپ کے اوپر آ کر یوں سایہ کیا اور پھر تھوڑی دیر کے بعد واپس چلا گیا. جب آپ کی آنکھ کھلی تو حضرت ابو ہریرہ نے عرض کی یا رسول اللہ, وہ درخت یوں آیا آپ پہ کھڑا ہوا پھر واپس گیا. تو نے شرط فرمایا اس درخت نے اللہ سے دعا کی تھی, یا اللہ تیرے محبوب کا دیدار کرنا چاہتا ہوں, مجھے اجازت دے. تو اللہ نے اس کو اجازت دی, آیا مجھے دیکھ کے واپس چلا گیا. جس کو دیکھنے کو بے جان تڑپے. ایک آپ تشریف لے جا رہے ہیں, آپ کو آواز ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ. آپ نے دیکھا تو کہ ہرنی پکار رہی. آپ اس کے قریب گئے, کیوں؟ کہ یا رسول اللہ آپ کا صحابی مجھے شکار کر کے لایا ہے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, مجھے اجازت دے دیں میں ان کو دودھ پلا کے آ جاؤں. اجازت دے. آپ نے کہا بھائی اگر تو واپس نہ آئی تو پھر کیا ہوگا؟ کہ یا رسول اللہ اگر میں واپس نہ آؤں تو اللہ تعالیٰ مجھے عذاب دے, جہنم کا عذاب. اس نے تو آپ نے کہا اچھا, اس کی رسی چھوڑ دی, وہ بھاگ گئی. اب چونکہ چیز تو کسی اور کی ہے لہذا آپ وہیں کھڑے ہو گئے, آپ گئے نہیں, وہیں کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر گزری تو ہرنی دوبارہ بھاگی ہوئی آ رہی, اور ہرنی کو پتا ہے میں ذبح ہونے جا رہی ہوں, ذبح ہونے جا رہی ہوں. وہ آئی ہے کہ یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. تو آپ نے پھر اسے باندھ دیا, پھر وہیں کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر گزری تو وہ شخص آ گیا جنہوں نے شکار کیا تھا. تو آپ نے کہا بھائی میری ایک گزارش ہے, یا رسول اللہ آپ حکم فرمائیں, کہ یہ ہرنی مجھے ہدیہ کر دو. کہ میرا سب کچھ آپ کا ہے, آپ ہرنی کہتے ہیں, آپ ہی کی ہے. تو آپ نے اس کی رسی لی, اس کو گردن سے کھولا, کہ الحقی بأہلی کی, جا اپنے بچوں کے پاس چلی جا. سچ نجات دیتا ہے اور جھوٹ ہلاک کرتا ہے. یہ بات چیچا وطنی کے بازار والوں کو سمجھائی جا سکتی ہے کہ سچ نجات دیتا ہے اور جھوٹ ہلاک کرتا ہے؟ کہیں گے پھر دکان کیسے چلے گی؟ زندگی کے تمام شعبوں میں, میں نے ایک مثال دے دی, ہر شعبے میں اللہ کے نبی کے طریقے ایسے پامال ہو گئے کہ ایسے آسانی سے کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر تو کام ہی نہیں چلتا. اچھا بھائی چلو, ایک اور جہان بھی ہے جہاں کھڑے ہو کے فیصلے ہونے والے ہیں, وہاں پتہ چلے گا کہ سچ سے کام بنتا ہے یا جھوٹ سے کام بنتا ہے. تو ایک ہرنی جان دینے کے لیے تیار ہے سچ پر, اور اسی سچ پر اللہ اس کو نجات دے رہا ہے. وہ اللہ کے نبی کا مقام پہچان دے گی, یہ ہیں. آپ تشریف فرماتے, ایک شخص آ گیا رسول اللہ میرے اونٹ سرکش ہو گئے. جب اونٹ پھر جائے نا, باؤلا ہو جائے, باؤلا بس, پھر وہ سب سے خطرناک جانور بن جاتا ہے. تو آپ نے کہا چلو مجھے لے چلو. وہ گئے تو ایک چار دیواری میں بند تھے, تو ان کا دروازہ کھولو. کہا یا رسول اللہ آپ کو کاٹیں گے, کا دروازہ کھولو. دروازہ کھولا, ایک اونٹ کی نظر پڑی تو دوڑ کے آیا اور آپ کے قدموں میں آ کے سر رکھ دیا. پھر آپ نے اس کو باندھ کے دے دیا. پھر دوسرا اونٹ کو دیکھا, وہ آیا اور آپ کے قدموں میں گر گیا. پھر آپ نے اس کو باندھ کے دے دیا, کل جا تیری کبھی نافرمانی نہ کرے گا. موسیٰ علیہ السلام پر ایک تجلی پڑی نور کی اور 40 دن ہوش نہیں آیا. اور یہاں اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام تشریف لایا, یا رسول اللہ آسمان تو سجائے جا چکے ہیں, اللہ آپ کی ملاقات کے انتظار میں ہیں. اور وہاں سے نکالا بیت المقدس, دو نفل پڑھوائے, براق کو وہاں چھوڑا, اور ایک قدم میں پہلا آسمان آدم علیہ السلام نے استقبال کیا. دوسرے آسمان پہ
یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، تیسرے آسمان پہ یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا، چوتھے آسمان پہ ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا، پانچویں آسمان پہ ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا، چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام نے استقبال کیا، سدرت المنتہا پہ پہنچ کے جبریل بولے آگے میں بھی نہیں جا سکتا، نہ کوئی اور جا سکتا ہے، جو جائے گا وہ جل کے راکھ ہو جائے گا، آگے آپ جانے آپ کا رب۔ اور وہاں سے پھر آپ کی پرواز شروع ہوئی تو کائنات کی سب سے طاقتور مخلوق ہے جبریل، جہاں جبریل کی جسمانی طاقت بھی ختم ہو گئی، روحانی طاقت بھی ختم ہو گئی، وہاں سے ہمارے نبی کی جسمانی طاقت شروع ہوئی اور آپ کی پرواز تنہا عرش کی طرف ہوئی۔ عرش کے دروازے آج پہلی دفعہ کھلے ہیں، کبھی نہیں کھلے، عرش کے اوپر آج پہلی دفعہ کوئی جا رہا ہے، آج تک کوئی نہیں گیا، عرش کے اوپر تک آپ اپنے جسم کی طاقت سے جا رہے ہیں۔ پھر عرش کے اوپر 70,000 نور کے پردے ہیں، جب وہ سارے اٹھے اور اللہ تعالیٰ سامنے آئے تو اب ہمارے نبی کی روح کی طاقت شروع ہوئی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام ایک تجلی نہ سہ سکے، اور یہ ساری کائنات کے بارے میں اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنی ایک تجلی کھول دے تو عرش سے لے کر تحت الثری تک ہر چیز جل کے راکھ ہو جائے۔ یہ نبی کیسا نبی ہے جو اللہ کی تجلیات کو سینے میں لیے جا رہا ہے، لیے جا رہا ہے اور پیے جا رہا ہے اور ہضم ہو رہی ہیں۔ تو کیا ثابت ہوا کہ ہمارے نبی کا سینہ عرش سے زیادہ چوڑا ہے اور ہمارے نبی کا ظرف ساتوں زمین آسمان سے زیادہ وسیع ہے، کہ ساتوں زمین آسمان اللہ کی ایک تجلی نہیں سہ سکتے۔ یہ ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو اللہ کی اتنی تجلیات کو اپنے اندر لیے جا رہے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ فرشتے کیا، جبریل و میکائیل کیا، اسرائیل و اسرافیل کیا، عرش کے فرشتے کیا، جنت کے فرشتے کیا، اور عرش و فرش، لوح و قلم اور کرسی بھی اس نبی کے سامنے ایک ذرے کی حیثیت نہیں رکھتے۔ تو آپ خود انصاف فرمائیں کہ اس کی سنت چھوڑ کر کہاں نجات پائیں گے؟ پھر یہ کتنا بڑا ظلم ہے جب ہم کہتے ہیں کہ سنت بھی خیر ہے، مولوی صاحب کیڑی گل ہے، کرو تو ثواب ہے، نہ کرو تو گناہ تو کوئی نہیں۔ تاصل الہ و انت تظہر حبہ، یہ کیسے محبت کے دعوے ہیں کہ اتنے بڑے رسول کی سنت کو چھوڑ دیا، اس کے طریقے کو چھوڑ دیا۔ تو اگر ہم اللہ کے رسول کی سنت نہیں اپنائیں گے تو جہاں سنت ٹوٹے گی وہاں میرے نبی کے دشمن کی سنت آئے گی۔ تو ہم کہہ رہے ہیں اس کو ہاتھ پکڑا دیں، سب سے چھڑا لو، بیوی سے چھڑا لو، بچوں سے چھڑا لو، ماں سے، باپ سے، پیشے سے، زراعت سے، تجارت سے، سیاست سے، حکومت سے، ہاتھ چھڑا لیں اور اللہ کے نبی کو ہاتھ دے دیں۔ چھڑانے کا مطلب یہ نہیں کہ پیشہ چھوڑ دیں، چھڑانے کا مطلب اس پیشے میں جو غلط ہے وہ چھوڑ دیں۔ بس ایک بدو آیا تھا، اس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری تین باتیں سمجھ میں نہیں آتی۔ آپ نے کہا کیا؟ کہا تو کہتا ہے تیرے ہم تیرا دین قبول کر لیں گے، باپ دادا کا دین چھوڑ دیں گے، کبھی کوئی باپ دادے کی روایت بھی چھوڑتا ہے؟ آپ نے کہا اچھا دوسری؟ کہا تو کہتا ہے مر کے مٹی ہو کے پھر اٹھائے جائیں گے، کبھی دیکھا کوئی مر کے مٹی ہو کے اٹھا ہو؟ یہ اس سے بھی عجیب ہے۔ نہیں، کہا دوسری کیا ہے؟ کہا تو یہ کہتا ہے کہ عرب ہم روم ہمارا غلام بن جائے گا، ایران ہمارا غلام بن جائے گا، روم و فارس ہمارے تابع ہو جائیں گے، ہمیں روٹی نہیں ملتی، تو کہتا ہے روم و فارس ہمارے تابع ہو جائیں گے۔ ہم نے کہا اچھا تیسری؟ کہا تو کہتا ہے مر جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، پھر اٹھائے جائیں گے، کوئی آیا ہے کبھی اٹھ کے قبروں سے جس نے بتایا ہو کہ مر کے مٹی ہو کے اٹھایا جائیں گے؟ آپ نے فرمایا تو انشاءاللہ زندہ رہے گا، دونوں باتیں اپنی زندگی میں دیکھ لے گا، عرب میرا کلمہ پڑھے گا، روم فارس ٹوٹ کے مدینے میں آئے گا۔ رہی تیسری بات، تو قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا، یاد رکھنا میری بات۔ کہنے لگا میں نہیں مانتا اور واپس چلا گیا۔ تو فتح مکہ پر سارا عرب مسلمان ہو گیا، وہ مسلمان نہیں ہوا۔ حضرت عمر کے زمانے میں قادسیہ کی لڑائی میں ایران ٹوٹ گیا اور یرموک کی لڑائی میں روم ٹوٹ گیا۔ تو اب وہ بچنے لگا بدو، یہ دو باتیں تو ہو گئیں تو تیسری بھی ہو ہی جائے گی، تو مسلمان ہو گیا اور مسلمانوں کی ہجرت کر کے مدینے آ گیا۔ حضرت عمر اس کی زیارت کرنے جاتے تھے، اس کے گھر اسپیشل جب مسجد میں آتا تھا تو اس کا اکرام کرتے تھے۔ کس بات پر؟ فرماتے تھے یہ وہ شخص ہے جس کو اللہ کے رسول نے کہا تھا تیرا ہاتھ پکڑ کے قیامت کے دن تجھے یاد دلاؤں گا، اور قیامت کے دن جس کا ہاتھ اللہ کے نبی نے پکڑ لیا جنت میں پہنچانے سے پہلے نہیں چھوڑے گا۔ تو ہم تبلیغ کی محنت میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ چھڑا لو، اس میں محمد رسول اللہ کی ہتھکڑی ڈال لو، محمدی بن جائیں، محمدی، ہر انگ سے محمدی نظر آئیں۔ پولیس والے کو بتانا پڑتا ہے میں پولیس والا ہوں، اس کی وردی بتاتی ہے۔ فوج والے کو بتانا پڑتا ہے میں فوجی ہوں، اس کی وردی بتاتی ہے۔ کیا اللہ کے رسول ہمیں کوئی وردی نہیں پہنا کے گیا کہ جیسے مرضی پھرو؟ اسکول والے ایک وردی رکھتے ہیں، مجھے کبھی نہیں بھولے گا ساری زندگی، آٹھویں جماعت میں میں نے وہ ہماری یونیفارم تھی،
گرے رنگ کی پتلون تھی اور سفید شرٹ، تو میں اس دن اپنی یونیفارم پہن کے نہیں گیا، تو مجھے 5 روپے جرمانہ ہوا. 65 میں 5 روپے کوئی تھوڑی سی چیز تھی ایک طالب علم کے لیے، اور ڈنڈے الگ پڑے. کیا ہوا؟ ایک سکول غیرت کھا گیا کہ ہماری وردی کے خلاف وردی پہن کے آیا ہے. اللہ کو غیرت نہیں آتی ہمیں دیکھ کر کے یہ کیا کر رہے ہیں، میری نبی کی زندگی سے کیسے مذاق کر رہے ہیں. یار ایک اور مثال دیتا ہوں، پاکستانی جنرل بننے کے لیے 30 برس لگ جاتے ہیں. پاکستانی جنرل ہندوستانی جنرل کی وردی پہن کے جی ایچ کیو راول پنڈی میں پہنچ جائے تو کیا حشر ہوگا اس کا؟ سارا جی ایچ کیو حرکت میں آ جائے گا کہ غدار ہے. وہ کہے گا میں کہاں غدار ہوں، میں تو 30 برس پاکستان کی فوج کی خدمت کی، تب تو میں جنرل بنا ہوں، میں کہاں سے غدار ہوں؟ کہیں گے تیرا ظاہر غداروں کا. وہ کہے گا ظاہر کو چھوڑو، میرے اندر کو دیکھو، ان کا اندر دیکھنے کا کوئی پیمانہ نہیں ہے. جب تیرا ظاہر دشمن کے روپ میں ہے تو تو ہمارا دشمن ہے. ہمیں تو ہر حال میں اس کے طریقوں میں ڈھلنا ہے، قلبن اور قالبن، قلبن اور قالبن، اندر سے بھی باہر سے بھی. نقل تو اتاریں، کبھی اللہ اصل بھی دے دے گا. نقل تو کریں، اللہ کو اللہ کی قسم نقل بھی پسند ہے، نقل بھی محبوب ہے. تو یہ تبلیغ کی محنت ہے کہ اللہ اس کے رسول کی زندگی کو لے کر ہم لوگوں میں پھریں اور اس کی دعوت دیں. کہ سنت کی امتیازی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سارے عالم کے انسانوں کی طرف مبعوث کیا کہ جاؤ ساری دنیا کے انسانوں کو میرا پیغام سنا دو. کن تم خیر امت، کہ تم سب سے اچھی امت ہو. اخرجت، نکالے گئے، عالم ارواح سے نکالے گئے یا گھروں سے نکالے گئے. للناس، لوگوں کے لیے کیا کرتے ہیں؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، بھلائی پھیلانا، برائی مٹانا، اللہ پہ ایمان لانا، کہ اس پر تم سب سے بہترین امت ہو. یہ اللہ میں خود لے کر آئے خیر امت. اخرجت کا مطلب یہاں بہت خوبصورت ہے. اخرجت، آپ کے گھر میں دعوت ہے، آپ نے کہیں کارڈ بھیجا، کہیں نوکر بھیجا، کہیں خود گئے کہ میرے گھر میں دعوت ہے تشریف لائیں. جس کے گھر آپ خود جاتے ہیں یہ سب سے بڑا اعزاز ہوتا ہے کسی کے لیے. اگلا بھی کہتا ہے یار خود آیا تھا جانا چاہیے، خود آیا تھا جانا چاہیے. یہ لفظ اخریت یہاں یہ مطلب دے رہا ہے کہ اے امت محمد، میں تمہارا رب تمہیں خود بلانے آیا ہوں، اب تو آ جاؤ. اخرجت، اللہ ہمیں بلانے ہے کہ اے چیچا وطنی والو، آ جاؤ، میرے دین کی صدا لگاؤ. اس لیے تم مجھے سب سے پیارے لگتے ہو، خیر امت، تم سب سے بہترین ہو. اور جس کو خود بلایا جائے، جس کو خود بلایا جائے، اس کی کوتاہیوں سے پھر درگزر کی جاتی ہے. آپ کا بلایا ہوا مہمان آ جائے، دسترخوان پہ بیٹھا، آپ کے نوکر پانی دینے لگا تو قطرہ گر گیا، تو آپ اس کو گھور کے دیکھتے ہیں، تمیز نہیں مہمان کو پانی پلانے کی. اور جو خود بیٹھا تھا اس نے جو ہاتھ مارا پورا جگ ہی گرا دیا، تو آپ کہنا شروع کر دیتے ہیں کوئی بات نہیں بھائی صاف کرو صاف کرو. نوکر کے ہاتھ سے سالن کا قطرہ گرا تو اس کو قہر آلود نظروں سے دیکھا. جس کو بلایا تھا اس کے ہاتھ کے لگنے سے پورا ڈونگا ہی ٹوٹ کے سب بکھر گیا، تو آپ کہتے ہیں کوئی بات نہیں. یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یہ کیوں کیا ہے؟ خود جو بلایا ہے، خود بلایا ہے، تو اس کی کمیوں کو آپ خود چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ امت کو اللہ خود لے کے آیا ہے، حالانکہ لایا تو سب کو ہے، خود ہی لایا ہے، لیکن ہمیں اعزازن کا میں تمہیں لایا ہوں. لہذا ہم سے بڑی رعایت اللہ نے کی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ، میری امت نے جو بچھڑے کی پوجا کر لی اور آپ کا حکم ہے کہ انہیں قتل کیا جائے، فقتلوا انفسکم، اللہ ان کو ویسے معاف کر دے. اللہ تعالیٰ نے کہا تیری امت کی توبہ تو قتل ہے، میرے حبیب کی امت کے لیے صرف لفظ ہی توبہ قبول ہے کہ اللہ معاف کر دے، ان کو ویسے ہی معاف کر دوں گا. اتنی رعایت ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمائی. ایک بدو آیا، یا رسول اللہ میں ہلاک ہو گیا. آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہ میں روزے میں بیوی کے پاس چلا گیا. آپ نے کہا اچھا، غلام آزاد کر. کہا غلام کہاں سے لاؤں، میرے پاس تو ایک دمڑی کوئی نہیں. آپ نے کہا اچھا، 60 مسکینوں کو کھانا کھلا. کہنے لگا مجھ سے بڑا مسکین مدینے میں ہے ہی کوئی نہیں، اور کس کو کھلاؤں. آپ نے کہا اچھا، 60 روزے رکھ. کہنے لگا ایک روزے میں یہ چاند چڑھایا ہے، 60 میں کیا کروں گا. کہا تو بیٹھ جا، پھر تیرا انتظام کرتا ہے. وہ بیٹھ گیا. تھوڑی دیر ہوئی انصاری صاحب ہی آئے کھجوریں لے کر بوری بھری ہوئی. کہا یا رسول اللہ یہ صدقے کی ہیں. آپ نے کہا کہاں بھائی وہ؟ کہا بیٹھا ہوں. کہا یہ لے جا اور مدینے کے 60 مسکینوں کو تقسیم کر. ان کا یا رسول اللہ، اللہ کی قسم مدینے میں مجھ سے بڑا مسکین کوئی نہیں، مجھے کیوں نہیں دے دیتے، مجھے ہی دے دیں.
تو ہم مسکرانے لگے کہ اچھا تو ہی لے جا بھائی. پوری دنیا کی تاریخ میں یہ قصہ نہیں ملتا کہ جرم کا جرمانہ خود ہی کھلا دیا جائے, جرم کا جرمانہ مجرم کو کھلا دیا جائے. یہ اس امت کے ساتھ اللہ کا لاڈ ہے اور اللہ کا پیار ہے کہ خود بلائے ہوئے کی کمیوں کو درگزر کیا جاتا ہے. اور یہ امت ہے جس کی سفارش اللہ تعالیٰ خود آسمان سے کرتا ہے, جن کی فریاد پر عرش ہلے اور قرآن اترا. کوئی دنیا میں سیف اللہ نہیں آیا, یہ وہ امت ہے جس میں اللہ نے سیف اللہ کا خطاب اپنے ایک بندے کو عطا فرمایا. یہ امت ہے جس کسی امت میں جنت کے سردار نہ آئے, یہ وہ امت ہے گھر ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے جنت کے سرداروں کا انتخاب کیا. یہ وہ خاتون جنت ہے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جن کا اللہ تعالیٰ نے اس میں سے انتخاب کیا جنت کی خاتون بنانے کے لیے. یہ وہ امت ہے جس کی ایک خاتون کا نکاح اللہ نے آسمان پہ پڑھا, آج تک کسی خاتون کا نکاح آسمانوں پہ نہیں ہوا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زینب بنت جحش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیگمات میں سے وہ ہیں جن کا نکاح اللہ نے آسمان پہ خود پڑھا, نہ وکیل نہ گواہ نہ ایجاب نہ قبول. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها, جب زید نے طلاق دی میں نے تیرا نکاح زینب سے کر دیا. عظیم الشان کام, عظیم الشان منصب, عظیم الشان. کوئی امت ایسی نہیں ہے جس کے اللہ تعالیٰ نے ایک پہ 700 گنا کہا ہو. یہ عجیب امت ہے. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, آیت آئی جو ایک نیکی کرے گا میرے نبی اس کو 10 دوں گا. قربان جائے محبوب خدا پر, اے اللہ تھوڑا ہے ضد امتی, میری امت کو زیادہ دے. تو اللہ تعالیٰ نے اگلا معاہدہ کر لیا, دوسرا کانٹریکٹ ہو گیا. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, اچھا مجھے قرضہ دو میں کئی گنا کر کے تمہیں واپس کر دوں گا. پھر قربان جاؤ اس محبوب پر کہ رب زد امتی, یا اللہ تھوڑا ہے اور زیادہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے اچھا چلو اگلا معاہدہ کینسل, نیا اسکام لکھو. کیا ہے؟ مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. چلو ہم آپ کی امت کے ایک پر 700 گنا دیں گے, ایک پہ 700. پھر آپ کے پھر ہمارے نبی نے کہا یا اللہ تھوڑا ہے زد امتی, میری امت کو اور زیادہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا چلو اگلا اسٹام بھی پھینک دو, نیا اسٹام لکھو. کیا؟ اللہ پہ ایمان لانا, اگر اللہ سے لینا مخلوق سے کچھ نہ چاہنا, اور دعوت دیتے ہوئے بات نرمی اور محبت سے کرنا. اس ایک اصول نے تبلیغ کو ساری دنیا میں ہر دل عزیز کر دیا کہ اللہ کے ہاں کسی مسلمان سے بے اکرامی سے بات کرنا یہ بڑا جرم ہے, اس کے گناہ سے بھی بڑا جرم ہے کہ کسی مسلمان کو بے عزت کرے. اور تو شراب پیتا ہے, سب کے سامنے کسی کو یوں بے عزت کر دینا, بیت اللہ کو توڑنا چھوٹا گناہ ہے اور کسی مسلمان کو بے عزت کرنا اس سے بڑا گناہ ہے. یہ بات محبت سے ہو, نرمی سے ہو. انسان جانور نہیں کہ اس کو ڈنڈے مارے جائیں, انسان ایک لطیف چیز ہے, ایک حساس اور جذباتی چیز ہے. اس کو پیار محبت سے بات سنا, بس چاہے اس کو سولی پہ لٹکا تو تیار ہو جائے گا. تو ساری دنیا میں اللہ کا پیغام لے کے پھرنا, محبت سے سنانا, پیار سے سنانا. اس لیے ہم اختلافی بات نہیں کرتے, اختلاف نے تو پہلے برباد کر کے رکھ دیا ہے. اختلاف کی اللہ نے اجازت دی ہے, افتراق کی اجازت نہیں دی. اختلاف رہے گا, نہیں ختم ہو سکتا, پر افتراق حرام ہے. اور اختلاف اس انسان کی فطرت میں شامل ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان میں اختلاف رائے کا اختلاف نہ ہو یا دلائل کا اختلاف نہ ہو. لیکن اختلاف کو افتراق میں بدل دینا, جو اس کو افتراق میں بدلیں گے یہ کل قیامت کے دن بڑی بری طرح پھنسیں گے. اللہ کے محبوب نے امت کو امت بنایا اور اپنا خون دے کے بنایا, اپنی اولاد کا خون دے کے بنایا. 124,000 صحابہ کا خون بہا ہے اور تب یہ امت امت بن کے وجود میں آئی ہے. اور ہم میرے بھائیو اپنی شہوتوں میں, اپنے جذبات میں اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں تو اس سے بڑا مجرم کوئی نہیں ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قومیت کا نعرہ لگائے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو, یعنی کہا قتل کر دو, کہا اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو, پھر کافروں سے قتال کرو. ہم تو قوم کے دائی نہیں ہیں, انجمن راجپوتان اور انجمن ارائیان اور پتہ نہیں انجمن سوداگران, اب تو انجمن زمینداران بھی بننے لگے. جٹ ایک جگہ لکھا ہوتا جٹ بٹ ایسوسی ایشن. نہیں نہیں, ہم امتی ہیں امتی, اور ہماری کوئی پہچان نہیں.
ہم امتی ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمارا تعارف اسلام ہے، ہمارا اور کوئی تعارف نہیں. ہوا سماکم المسلمین، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. میں ایک جگہ ایک بس میں بیٹھا ہوں تو بہت پرانی بات ہے، ایک شخص میرے پاس بیٹھا، کہنے لگا جی آپ دیوبندی ہیں کہ بریلوی ہیں؟ میں کہا نہیں میں مسلمان ہوں. تو وہ کہنے لگا میری 50 سال کے بدنی 60 سال عمر گزر گئی، یہ جواب مجھے آج تک کسی نے نہیں دیا جو آپ نے دیا. ہم مسلمان ہیں، ہمارا تعارف اسلام ہے، ہمارا تعارف کلمہ توحید اور رسالت ہے، یہی ہماری عزت ہے. تو اللہ کی مان لو، اس کے نبی کے طریقے پہ آ جاؤ، یہ ہمارا عزت، یہ ہمارے لیے باعث عزت ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں. دیکھو اللہ اپنے نبی سے بھی کہہ رہا ہے قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین. اے میرے نبی کہو کیا یہ ہے میرا راستہ. ھذہ سبیلی، جب ان کو الگ الگ کیا جائے تو ایک معنی اور نکلتا ہے، جب ان کو جمع کیا جائے تو ایک معنی اور نکلتا ہے. لفظ ھذہ کو اگر الگ لیا جائے، صرف ھذہ، تو لفظ ھذہ میں یہ اشارہ ہے کہ یہ دعوت اللہ کا کام آسان ہے، مشکل نہیں، کیونکہ ھذہ اشارہ قریب ہوتا ہے اور قریب کی چیز کو لینا آسان ہوتا ہے اور دور کی چیز کو لینا مشکل ہوتا ہے. تو لفظ ھذہ دلالت کر رہا ہے کہ یہ کام آسان ہے. آسان کیسے؟ یہ تو بڑا مشکل ہے، گھر سے نکلنا، گھر چھوڑنا، پھر وہ دور جب قتال بھی ہو رہا تھا اور نیزے پہ سر بھی لٹک رہے تھے اور گھر سے بے گھر صرف نہیں ہو رہے تھے بلکہ لاشیں خاک و خون میں لوٹائے جا رہے تھے. تو یہ آسان کیسے ہے؟ یہ آسان کیسے؟ یہ آسان ہے ایک اور نظریے سے. وہ کیسے؟ کہ یہ تمہاری فطرت میں ہم نے شامل کر دیا ہے، اللہ پہ قربان ہونا تمہاری فطرت میں ہے. جیسے بھوکے کو روٹی کھانا اور بھوکے کو روٹی تلاش کرنا مشکل، آسان کیوں؟ فطرت میں ہے. ماں بچے کے لیے کتنا دکھ اٹھاتی ہے، کتنا مشکل کام ہے، لیکن ماں کے لیے کیوں آسان ہے؟ اس کی فطرت میں ہے. رات کو دودھ پلانا، رات کو دودھ بنانا، رات کو پیشاب کروانا، رات کو اس کے کپڑے دھونا، رات کو اس کے کپڑے بدلنا، اس کو لے کے ڈاکٹر کے پاس جانا، اس کے لیے روتے پھرنا، اس کے لیے دعائیں مانگنا، یہ سارے کام ماں کے لیے بہت آسان ہو گئے، حالانکہ فی الواقع یہ کام بڑے مشکل ہیں. آسان کیوں ہے؟ کہ ماں کی اندر کی فطرت ہے، اندر کی فطرت ہے. ایسے اللہ نے اس امت کی فطرت بنا دیا ہے کہ یہ اللہ پہ قربان ہو جاتے ہیں، اور اس کو قربانی میں ان کو نشہ آتا ہے. از لذت دیدارش خسروں سے تمام گفتن سرداد نجاداد نا دیدار خیار ہے. یہ تو بن دیکھے اللہ پہ قربان ہو جاتے ہیں، سولیوں پہ چڑھ جاتے ہیں، آروں سے چر جاتے ہیں، گوشت اپنے ادھڑوا لیتے ہیں، پر اللہ رسول کا دامن نہیں چھوڑتے. تو گو فی الواقع یہ کام مشکل ہے، لیکن آسان اس لیے کہ تمہاری فطرت میں شامل کر دیا، فطرت میں شامل کر دیا. اس لیے دیکھو ایک طرف نظر آ رہا ہے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو سب جا رہا ہے، سب کچھ جا رہا ہے، تو ان کے ذرا شعر سنو جو انہوں نے شہادت سے پہلے کہے. لئن کانت الدنیا تعد نفیسۃ فدار ثواب اللہ اعلی وانبل. اگر تم عراقیو جو کہتے ہو کہ دنیا بڑی خوبصورت ہے، تو میں کہتا ہوں جنت بڑی خوبصورت ہے. واہ واہ. فإن كانت الأبدان للموت أنشبت فقتل امرئ بالسيف في الله أجمل. اور اگر اس جسم کے لیے موت مقدر ہے، اگر اس جسم کے لیے موت مقدر ہے، یہ موت ہی کے لیے بنا ہے، تو پھر اللہ کے نام پہ قربان ہونے سے خوبصورت اور کوئی موت نہیں ہے. تو مرنا بڑا مشکل، جان دینا مشکل، اولاد کو مروانا مشکل، آسان کیوں؟ کہ فطرت میں شامل ہے، خمیر میں شامل ہے. ھذہ یہ سارے معانی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، ھذہ آسان، ساری چیزیں بدلنے کے لیے تبلیغ آسان ہے، کیوں کہ خمیر میں، مٹی میں شامل ہے، ورنہ اس امت میں پیدا ہی نہ ہوتے. اس امت میں پیدا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سارے عالم میں اللہ کا پیغام لے کے پھر سکتے ہیں، لڑ سکتے ہیں، مر سکتے ہیں، کٹ سکتے ہیں. ابو حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ یوں یمامہ کی لڑائی میں زخموں سے چور پڑے ہوئے، ہوش نہیں، اور ایک صحابی قریب آئے، جھنجھوڑا، پانی دوں؟ کہا نہیں، میرا روزہ ہے، پانی ڈھال میں رکھ دے، اگر میں زندہ رہا تو افطار کر لوں گا، اور اگر مر گیا تو اللہ کے پاس جا کے کر لوں گا، لیکن مجھے ذرا دشمن کی طرف اور آگے دھکا دے دے کہ ہر حال میں میں اللہ کے کلمے کے لیے آگے بڑھتا چلا جاؤں. اور جب قدم اکھڑ گئے صحابہ کے، مہاجرین کے، انصار ثابت قدم رہے، انصار، تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے برا بن مالک کو کہا، برا آج تیری ضرورت ہے،
برائے ابن مالک وہ صحابی ہیں کہ ان کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا اگر یہ ہاتھ اٹھائے تو اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا. تو جب مسلمان کہیں پھنس جاتے تھے اور اس میں برا ہوتے تو پھر ان سے کہتے برا ہاتھ اٹھا. تو خالد ابن ولید نے کہا برا ہاتھ اٹھا, اب تیرے محتاج ہیں, تیری ضرورت ہے ہمیں. تو حضرت برا ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک دم چھلنگ لگائی اور ایک پتھر پہ چڑھ گئے. کہ یا معشر الانصار الیہ یا معشر الانصار, اے مدینے والوں میری طرف آؤ میری طرف آؤ. اما المدینہ تو فلا مدینہ, بھول جاؤ مدینہ. اما الرحال فلا رحال, مدینے کی طرف سفر بھول جاؤ, مدینہ بھول جاؤ. ہا ہن المحشر, یہاں قبریں بنوانے کی نیت کر جاؤ. میں ہوں برا مالک کا بیٹا, آج اسلام ہماری ہمیں پکارتا ہے, کون ہے میرے ساتھ چلنے کو تیار؟ تو انصار ایسے لگ کے جیسے شہد کی مکھی چلتی ہے شہد کی طرف. تو ایک ابو عقیل انصاری ہیں جن کے دل میں سینے میں تیر پیوست تھا اور بالکل ایسے پڑے ہوئے تھے, ان کے کانوں میں آواز پڑی یا للانصار, اے انصار کی جماعت. تو ایسے ہلے اور یوں ریگنے لگے ریگنے لگے. تو عبداللہ بن عمر نے کہا کہاں جا رہے ہو ابو عقیل, کہاں جا رہے ہو؟ کہا آواز پڑی ہے اے انصار, اور میں بھی انصاری ہوں. کہ اللہ کے بندے تمہیں تھوڑے ہی بلا رہے ہیں, وہ تو جو صحیح سلامت ان کو بلا رہے ہیں, تم تو ویسے ہی زخمی ہوئے پڑے ہو. تو ابو عقیل نے کہا, بلانے والے نے یہ نہیں کہا کہ زخمی نہ آؤ صحت مند آؤ, انہوں نے کہا انصار آؤ اور میں بھی ایک انصاری ہوں. اور جب وہ زور لگایا تو خون بہنے لگا زیادہ. کہنے لگے کہ عبداللہ مجھے کسی پتھر پہ بٹھا دے, مجھے کسی پتھر پہ بٹھا دے. تو عبداللہ بن عمر نے اٹھایا اور ان کو ایک چٹان پہ بٹھا دیا. تو انہیں ایک آواز لگائی یوم کا یوم بدرن کررت کا کررت حنین, کہے انصار کی جماعت آج بدر کے دن کی یاد تازہ کر دو اور آج حنین کے دن کی یاد تازہ کر دو. وہ اتنے زور سے کہا کہ وہ زور سے ہی پھیپھڑوں پہ وہ سینہ پہلے ہی پھٹا ہوا تھا, وہ اور پھٹا اور چکرا کے گرے اور وہیں جان دے دی. لیکن وہ آواز ایک بجلی کی طرف کونتی چلی گئی اور 3000 انصاری نوجوان برائے ابن مالک ابو دجانہ انصاری, سماق ابن خرشنۃ رضی اللہ تعالی عنہ اور قاص ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ عنہ اور کعب ابن عجرت رضی اللہ تعالی عنہ یہ اور عباد ابن بشر رضی اللہ تعالی عنہ یہ انصار کے نوجوان, انہوں نے آگے بڑھ لیا. محمد ابن مسلم رضی اللہ تعالی عنہ, مسلمۃ ابن مخلد رضی اللہ تعالی عنہ, شرحبیل ابن حسنۃ رضی اللہ تعالی عنہ یہ انصاری نوجوان, انہوں نے کہا آج یہی قبریں بنیں گی, یا اللہ کا کلمہ زندہ ہوگا یا ہم یہاں مٹ جائیں گے مر جائیں گے. اور 100,000 کے لشکر کو یہ سینہ سپر ہو گئے اور بڑھتے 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 سب کو دھکیل دیا پیچھے. اور جب وہ بالکل قریب ہو گئے اور ایک عجیب مارکا گرم تھا, آج تک دنیا کی تاریخ نے ایسا مارکا نہیں دیکھا تھا کہ 3000 100,000 سے ٹکر لیے پڑے ہیں. تو ابو اس کا سردار تھا مسلمہ کذاب کا محکم ابن طفیل, اس نے کہا خالد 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 کیوں لوگوں کو مرواتے ہو, آجا تو اور میں نمٹ لیں, میں یمامہ کا سردار ہوں, اگر تو اسلام کا سردار ہے میں یمامہ کا سردار ہوں. آپ نے کہا میں آ رہا ہوں, ٹھہر جاؤ میں آ رہا ہوں. پیچھے سنبھال رہے تھے صفوں کو تو سب کو چھوڑ کے دوڑتے ہوئے گھوڑا دوڑاتے ہوئے آگے آ گئے. تو ایک دم ایک وقت کے لیے ساری لڑائی رک گئی, ادھر ان ادھر یہ, تو سب نے ایسی جگہ کھول دی. تو ادھر محکم ابن طفیل جو مسلمہ کذاب کا سالار, ادھر خالد بن الولید جو صدیق اکبر کے سالار. تو محکم ابن طفیل نے جو تلوار ماری حضرت خالد بن الولید کے سر پر تو وہ سر سے اچھڑتی ہوئی کندھے پہ آ کے لگی اور زخمی کر گئی کندھے کو. تو اس خالد بن الولید نے پھر آگے بڑھ کے جو تلوار ماری کا خذھا وانا ابن سلمان, کا اب خذھا وانا ابو سلمان, کہا اب ابو سلمان کی باری ہے, اب میرا وارث ہے. ایک بار سے گردن اڑا کے وہ پھینک دی. اب جو بھگدڑ مچی اور یہ پیچھے, تو اس دروازے کو پار کرتے کرتے عباد ابن بشر کی بوٹی بوٹی ہو گئی, کعب ابن عجرہ کا ہاتھ کٹ گیا, ثابت ابن قیس ابن شماس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, ابو دجانہ رضی اللہ عنہ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. ان سرداروں میں شرابیل ابن حسن بچے, کعب ابن عجرہ بچے, برائے ابن مالک بچے. برائے ابن مالک نے فرمایا مجھے اٹھا کے اندر پھینکو, وہ اندر گزرے دروازہ بند کر لیا, اندر کوئی 100,000 کا لشکر تو اوپر سے وہ تیر مار رہے ہیں, ان کا اندر کیسے پھینکے, کوئی راستہ نہیں. کہا مجھے ڈھال پہ بٹھا کے اندر دھکا دے دو. انہوں نے ڈھال پہ بٹھا کے نیزوں سے یوں دھکا دیا تو اڑتے ہوئے باپ کے اندر جا گرے, پیچھے کعب ابن عجرہ بھی جا گرے, جبکہ ایک ہاتھ کٹ چکا ہے اور یہ دو اللہ کے شیروں نے پورے لشکر کو چیرتے ہوئے جا کے دروازہ کھول دیا. اور خالد بن ولید دروازے پہ کھڑے ہوئے تھے, اندر گھس گئے. اور مسلمہ کذاب ایک اونچے ٹیلے پہ کھڑا تھا, تو ادھر کی طرف کو
حملہ جو ہوا تو محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف سے اس پر حملہ آور ہوئے، اور ویشی جو تھے نا ویشی جنہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، وہ کہنے لگے ہائے آج اگر میں مسلمہ کو قتل کر دوں تو حمزہ کی شہادت کا دھبا میرے دامن سے دھل سکتا ہے، تو کہنے لگے میں نے اسی برچے کو نکالا جس سے میں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، اور یوں میں راستہ بناتا ہوا ایک طرف سے اس کی طرف بڑھنا شروع ہو رہا. ان دونوں سے عجیب ایک اور قصہ آپ کو سناتا ہوں. محمد بن مسلمہ دائیں طرف سے آ رہے تھے اور ویشی رضی اللہ عنہ بائیں طرف سے آ رہے تھے، اور حضرت ام عمارہ خاتون ہو کر وسط میں سے کافروں کو کاٹتی ہوئی مسلمہ کذاب کی طرف بڑھ رہی تھی. آسان کیونکہ تمہارے خمیر میں ہے، یہ سب حاضر ہی میں چھپا ہوا ہے، ایک لفظ کی تفسیر ساری آپ کو بتا رہا ہوں. تو حضرت ویشی کو نزدیک جانے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ دور سے برشا پھینکنے کا ان کا رواج تھا حبشیوں کا. تو جب وہ فرمانے لگے کہ میں نے اندازہ کیا کہ آپ میرے برشے کی زد میں آ سکتا ہے، تو میں نے اسی برشے کو نکالا حمزہ والا رضی اللہ عنہ اور پھینکا سیدھا جا کے وہیں لگا جہاں حضرت حمزہ کو لگا تھا، اور جو چکرایا تو اس کے اوپر محمد بن مسلمہ میں پہنچ گئے، اوپر سے انہوں نے تلوار ماری. تو وہ شک کیا کرتے تھے کہ میرا برشا پہلے لگا کہ محمد بن مسلمہ کی تلوار پہلے لگی. پھر فرمایا کرتے تھے اگر میرا برشا پہلے لگا ہے تو میرے دامن سے داغ دھل گیا، کہ جیسے میں نے کفر میں سب سے افضل کو شہید کیا تو میں نے اسلام میں آ کر سب سے بدترین کو قتل کیا. ایک عورت کی گواہی ویشی رضی اللہ عنہ کے حق میں جاتی ہے جو مسلمہ کذاب کی باندھی تھی اور وہ گھر کی چھت پہ کمرے کی چھت پہ کھڑی تھی، جب برشا لگا تو اس نے کہا ہائے ہمارے سردار کو کالے نے قتل کر دیا. تو یہ اس عورت کی گواہی سے پتہ چلتا ہے کہ ویشی کا برشا پہلے جا لگا اور محمد بن مسلمہ کی تلوار بعد میں جا کے لگی. ہم تو اپنے بڑوں کی تعریف ہی نہیں پڑھتے کہ وہ کیا ہمیں تو نوائے وقت اور جنگ نہیں پاگل کر دیا، خبریں نوائے وقت یہی ہمارا مطالعہ رہ گیا، یا یہ ڈائجسٹ فضول واہیات قسم کے ایمان سوز حیا سوز اخلاق سوز. کوئی پڑھتا تو صحیح اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع، کوئی پڑھتا تو صحیح ان واقعات تو کیا کر کے دکھا گئے، کیسی تاریخ لکھ کے دکھا گئے کہ جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا کوئی ان کی تاریخ کو نہیں مٹا سکتا. یہ آسان کیوں؟ تمہارے خمیر میں ہے، تمہارے خمیر میں ہے. پھر سبیلی سبیلی، اب ایک اور مطلب ہو گیا، ہادی سبیلی یہ ہے میرا راستہ، کیا ادعو الی اللہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، علی بصیرت بصیرت کے ساتھ، انا ومن اتبعنی میں اور جو میرا کلمہ پڑھے، ہادی سبیلی کی. ایک اب آپ کو مثال دوں تب آپ کو اس کا صحیح مطلب سمجھ میں آئے گا. یہاں سامنے ایک گاڑی کھڑی ہے بڑی نئی 10-15-20 لاکھ کی، تو جو گاڑی والا ہے کہتا ہے یہ ہے میری گاڑی، اس کے لہجے میں ایک تھوڑا سا موٹا پن ہوتا ہے، ایک بڑائی ہوتی ہے، ایک فخر ہوتا ہے، یہ ہے میری گاڑی، یہ ہے میرا گھر. سائیکل والا نہیں کہہ سکتا یہ ہے میرا سائیکل، وہ تو خالی اشارہ کرے گا اے اپنا ہی ہے بس. نہیں پتا یہ سواری ایسی توازو والی سواری آجزی والی سواری ہے سائیکل، اور جس کے پاس نئی گاڑی ہے وہ کہتا میری ہے اپنی ہے. یہ وہ جو لہجے میں فخر ہے وہ آپ میرے لہجے سے محسوس کر رہے ہیں، ترجمے سے نہیں محسوس کر سکتے. کوئی عرب یہ میرا جملہ سنے تو وہ نہیں سمجھ سکے گا، آپ سمجھیں گے کہ یہ فخر سے بات ہو رہی، ہادی سبیلی کو عرب سمجھے گا کہ یہ بات فخر سے ہو رہی، آپ نہیں سمجھیں گے جو کہ آپ تو ترجمہ جانتے ہیں. ہادی سبیلی اے میرے نبی کہو یہ ہے میرا راستہ، لہجہ موٹا کر کے کہو، فخر سے کہو، کیوں؟ ادعو الی اللہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، یہ ہے میرا راستہ، میں پنسار کی طرف نہیں بلاتا، کپاس گیہوں چاول کی طرف نہیں بلاتا، کپڑے لوہے تانبے سونے چاندی کی طرف نہیں بلاتا، ادعو الی اللہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، علی بصیرت پورے یقین کے ساتھ، انا میں خود ومن اتبعنی اور جو میرا اتباع کرتے ہیں ان کا بھی یہی راستہ ہے کہ وہ اللہ کی طرف بلاتے ہیں. اب اس میں ایک مزے کی بات یہ ہے کہ ہمیں شامل کرنا تھا اپنے ساتھ، تو لفظ انا کو بڑھایا گیا ہے، یا انا
انا ومن اتبعنی، میں اور جو میرا کلمہ پڑھے وہ بھی دعوت کے کام والا ہے. اس لیے لفظ انا کا اضافہ کیا گیا ہے. اس نے اس طرح امت کو پکڑا ہے جیسے یہ ریل کا انجن جا کر ڈبوں کو پکڑ لیتا ہے. 50 ڈبے لاہور کھڑے ہوتے ہیں، ایک انجن جاتا ہے اور کنڈا ڈالتا ہے اور سب کو بادل ناخواستہ یا خواستہ پکڑ کے کراچی پہنچا دیتا ہے. اب یہ پوری امت کی مثال سمجھو، ڈاکٹروں کا ڈبہ، تاجروں کا ڈبہ، ذمہ داروں کا ڈبہ، کاشتکاروں کا ڈبہ، مزدوروں کا ڈبہ، سیاستدانوں کا ڈبہ، وکیلوں کا ڈبہ، ججوں کا ڈبہ، امیروں کا ڈبہ، غریبوں کا ڈبہ، عرب کا ڈبہ، عجم کا ڈبہ، کالوں کا ڈبہ، گوروں کا ڈبہ، یہ سارے ڈبے کھڑے ہوئے ہیں، سب ڈبے کھڑے ہوئے ہیں، اور ایک انا کا لفظ آیا انجن کی طرح، اس نے یوں کنڈا ڈالا اور پوری امت کو تبلیغ کی پٹڑی پہ چڑھا دیا. کہا تم مانو یا نہ مانو، کام تمہارا تبلیغ ہی ہے. انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین. تو تبلیغ کا کام شاہی کام ہے. شاہی کہنا بھی چھوٹا لفظ ہے. انبیاء کا کام ہے انبیاء. شاہ و گدا تو انبیاء کے در پہ سب گدا ہوتے ہیں. قیصر نے کہا تھا، قیصر نے، اگر حکومت کی محبت نہ ہوتی تو مدینے والے کے جا کے پہنچوں گا، لیکن میں ملک نہیں چھوڑ سکتا. یہاں تو بادشاہوں کو بھی غلام بننا پڑتا ہے. تو میرے بھائیو، یہ دعوت کا کام، یہ تبلیغ کا کام، یہ آج امت کے توڑ کا جوڑ ہے، افتراق کے اجتماع کا یہ سبب ہے کہ اللہ اس کے رسول کی تعریف کرو. کوئی تھوڑی بھری پڑی ہے، یہی نہیں. مجھے 2 گھنٹے ہو گئے بات کرتے ہوئے، ابھی میں سمجھ رہا ہوں کہ میں نے ابھی چوتھائی بات نہیں کی جو میں کہنا چاہ رہا ہوں. اور ساری رات لگے رہو، ساری زندگی لگے رہو، یہ تعریف ختم نہیں ہوتی، تو اور کسے چھڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ اسی کے ذکر میں زندہ رہو، اسی کے ذکر میں دعوت دو، اسی کی طرف بلاؤ، اسی کی طرف بلاؤ. اجد الملامۃ فی ہوا کی لذیذتا حبا لذکرک فلیلمنی اللبم. اس کے تو نام لینے میں بھی وہ لذت ہے، وہ حلاوت ہے، وہ مٹھاس ہے، کہ اور کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں. تو بھائیو، اللہ اس کے رسول کی زندگی کو لے کے پھرنا، اوروں کے پاس جانا، یہ حاضری سبیلی کی وجہ سے ہمارے ذمے، خیر امت اخرت للناس کی وجہ سے ہمارے ذمے، تبلیغی جماعت کی وجہ سے ہمارے ذمے نہیں ہے. اگر تبلیغی جماعت کوئی جماعت ہوتی تو اللہ کی قسم ہندوستان میں مر کھپ جاتے، باقی ادھر تو آ نہیں سکتے. یہ دعوت اللہ ہے جس نے ساری دنیا کے مسلمانوں کو سمیٹ لیا اور لپیٹ لیا اور ہر مکتب فکر کے مسلمانوں کو بستر اٹھوا کے چلا دیا. یہی انقلاب ہے، دلوں کا اللہ کی طرف پھر جانا. یہ انقلاب کہتی دل کے بدلنے کو ہے. حکومت کے بدلنے کے لیے لفظ انقلاب مجازی معنی میں ہے، حقیقی معنی میں انقلاب کہتے ہی دل کا پلٹ جانا ہے. اب چاہے وہ خیر کی طرف پلٹے چاہے شر کی طرف پلٹے، دل خیر کی طرف پلٹا کھا جائیں تبلیغ اس کام کے لیے. اگر آپ ہمت کر لیں اور کمر کس لیں تو اللہ کی قسم، اللہ آپ کے ساتھ ہے، اللہ کے رسول کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، فرشتے آپ کے ساتھ ہیں، اللہ کی حفاظت کے پہرے آپ کے گھروں پہ قائم ہو جائیں گے. اگر ہمارا کچھ جائے گا تو اللہ کے ہاں قربانی بنے گا، اور اللہ اس قربانی کو اللہ لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنائے گا. کچھ آئے گا تو وہ نعمت اور شکر بنے گا، کچھ جائے گا تو صبر اور جنت کا راستہ بنے گا. ہر حال میں ہماری جنت ہے، ہم بکے ہوئے ہیں، اللہ کے پیغام کو لے کر پھریں، اور پھرتے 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 جہاں کہیں قبر بنے وہیں سو جائیں. کل قیامت کے دن نبیوں کی شان سے اٹھائے جائیں گے، سب سے آگے آپ کا رسول ہوگا. سب سے آگے آپ نے کہا دیکھنا قیامت کے دن، انا قائدہم اذا وفدوا، جب میدان حشر میں لوگ چلیں گے تو سب سے آگے میں ہوں گا، میرے پیچھے میری امت ہوگی، ان کے چہرے روشن ہوں گے، ان کے ہاتھ روشن ہوں گے، ان کے پاؤں روشن ہوں گے، ان کی نماز کی وجہ سے، ان کے وضو کی وجہ سے، ان کے سجدوں کے نشان سے شعائیں نکل رہی ہوں گی. اور صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، آپ ہمیں کیسے پہچانیں گے؟ آپ نے کہا کالے گھوڑوں میں پنج کلیان گھوڑے شامل ہو جائیں تو نہیں پہچانے جائیں گے. سارے گھوڑے مشکی، ان میں کچھ گھوڑے ایسے ہیں جن کا ماتھا بھی سفید، پاؤں بھی سفید، نہیں پہچانے جائیں گے. کہ آدم کی اولاد آئے گی، اس میں میری جب امت آئے گی تو ان کے چہرے بھی روشن ہوں گے، ان کے ہاتھ بھی کوہنیوں تک روشن ہوں گے، ان کے پاؤں ٹہن تک روشن ہوں گے، ان کے وضو کے اعضاء چمک رہے ہوں گے، مجھے پتہ چل جائے گا یہی ہے میری امت. اور میں اپنی امت کو لے کر ایک بڑے اونچے ٹیلے پر کھڑا ہوں گا. اس دن ہر انسان تمنا کرے گا کاش میں اس امت میں سے ہوتا. پھر جب حساب ہوگا تو پہلے میری امت کا ہوگا، جب پل صراط سے گزریں گے تو پہلے میری امت گزرے گی، اور جب جنت میں پہنچیں گے تو سب سے پہلے میری امت. کوئی نبی جنت میں نہیں جا سکتا جب تک میں نہ چلا جاؤں،
کوئی امت جنت میں نہیں جا سکتی جب تک میری امت نہ چلی جائے، سارے نبیوں پہ جنت حرام ہے جب تک میں نہ چلا جاؤں، ساری امتوں پہ جنت حرام ہے جب تک میری امت نہ چلی جائے۔ توبہ کے درخت کے چشمے سلسبیل مہین اور رحیق ہیں، کہ یہ ان چشموں کا پانی سارے نبیوں پر حرام ہے جب تک میں نہ پی لوں، ان تینوں چشموں کا پانی ساری امتوں پر حرام ہے جب تک میری امت نہ پی لے۔ اور میں آگے میری امت پیچھے، آپ جنت کی سواری پہ سوار ہیں اور اس کی نکیل نیچے گری پڑی ہے، سب کی تمنا کہ یہ لگام میں پکڑوں، یہ رسی میرے ہاتھ میں آئے۔ آج اگر نسب کو دیکھا جائے تو سب سے بڑے حقدار امام حضرت علی ہیں کہ یہ لگام ان کو پکڑائی جائے، اولاد کو دیکھا جائے تو سب سے بڑے حقدار حسن اور حسین ہیں کہ ان کو پکڑائی جائے، صحابیت کا شرف دیکھا جائے تو اس کے حقدار ابو بکر ہیں، عمر ہے، عثمان ہیں کہ ان کو پکڑائی جائے، پر قربان جائے اعلان ہوگا بلال کو پکڑائی جائے۔ سید بھی پیچھے رہ گئے ہیں، ہاشمی، قریشی، سید سب پیچھے، اور بلال حبشی نکیل پکڑ گئے اور یہ جا رہا ہے اللہ کے رسول کے ساتھ۔ آپ نے کہا بلال میرے ساتھ ساتھ ہوگا اور میں دروازے پہ دستک دوں گا، میرے ساتھ بلال داخل ہوگا۔ آپ نے کہا میں ایک ساتھی کو جانتا ہوں اپنے، جو جنت کے دروازے پر آئے گا تو ہر دروازہ ایک دم پٹ سے کھل جائے گا اور ہر دروازہ کہے گا مرحبا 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 مرحبا، آٹھ دروازے آٹھوں کو کریں گے مرحبا مرحبا، یعنی ادھر آئیے ادھر آئیے ادھر آئیے ادھر آئیے۔ سلمان فارسی گھٹنوں کے بل ہو گئے، یا رسول اللہ وہ کون ہے؟ آپ نے کہا یہ ابو بکر ہے جس کو آٹھوں دروازے کو کریں گے مرحبا مرحبا۔ پھر آپ نے کہا عمر، جنت میں گھر دیکھا سونے کا، چاندی کا، زمرد کا، یاقوت کا؟ میں نے کہا کس کا؟ کہا گیا قریشی کا، میں سمجھا میرا۔ جب میں جانے لگا تو فرشتے نے کہا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا۔ پھر آپ نے کہا عثمان، جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ہے، میرا رفیق عثمان ہے۔ پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور اپنے قریب کیا، کہ فقیر مفت میں جا رہے ہیں، بعض ایسے فقیر ہوں گے اللہ کہے گا حساب دو، کہیں گے دیا کیا تھا جس کا لیتے ہو۔ واہ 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 واہ، اللہ کو بھی پتہ انہوں نے یہی کہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا ارے میرے بندو، میں نے تمہیں دنیا میں تنگ کیے تنگ رکھا اس لیے تھوڑے کہ تم میری نظروں میں چھوٹے تھے، آج کی سرداری کا تاج تمہیں دینا چاہتا تھا، جاؤ ساری جنت تمہاری ہے۔ اللہ کے محبوب آئے پیچھے، صحابہ تابعین تبع تابعین، فقراء آگے مالدار پیچھے، فقراء آگے مالدار پیچھے، اور جنت میں داخل ہوتے ہی پہلا سلام، گارڈ آف آنر، سلام علیکم، یہ وہ سلام ہے جو عزت کا اور حقیقت کا سلام ہے۔ یہ آپ دیکھتے نہیں، آج سلام کرتے ہیں کل جیل میں ڈال دیتے ہیں، وہاں کیا ہو رہا ہے؟ حقیقی سلام ہے، سلام علیکم۔ دوسری خوشخبری، تب تم آپ پاک ہو گئے، آج کے بعد نہ پیشاب ہے، نہ پخانہ ہے، نہ موت ہے، نہ بڑھاپا ہے، نہ غم ہے، نہ بیماری ہے، نہ بھوک ہے، نہ تھوک ہے، نہ سودا ہے، نہ سفرا ہے، نہ بلغم ہے، نہ کوئی نزلہ ہے، نہ کوئی زکام ہے، نہ کوئی بالوں کی سفیدی، نہ دانت کا ٹوٹنا، نہ نفرت، نہ عداوت، نہ بغض، نہ حسد، نہ تدابر، نہ تفاوض، کچھ بھی نہیں، پاک پاک پاک۔ آپ کا وجود پیشاب پخانے سے پاک، آپ کا سینہ کھوٹ غصے حسد سے پاک، اور آپ کی روح ہر قسم کی گندگی سے پاک۔ اب آپ پاک ہیں، فتح لوہا، تشریف لائیے، کتنی دیر کے لیے؟ خالدین، ہمیشہ کے لیے۔ جاؤ جنت تمہاری ہے، اذا استقر بهم القرار، تختوں پہ اللہ بٹھا دے گا، تختوں پہ بٹھا دے گا، نہریں چلا دے گا، جام بھر دے گا، پھل جھکا دے گا، خوشے لٹکا دے گا، ہوائیں چلا دے گا، لوگوں کو سجا دے گا، نوکروں کو مزین کر کے کھڑا کر دے گا، جنت کو پوری رعنائیوں کے ساتھ، حسن و جمال کے ساتھ، ناز و انداز کے ساتھ بھر کے آپ کو اس کا ملک بنا دے گا، ایسے جام دے گا کہ ایک قطرہ انگلی پہ رکھ کے آسمان پہ بیٹھو، نیچے کرو تو جہان روشن ہو جائے، ایک لکمہ منہ میں ڈالو، ستر برس ایک ہی لکمہ کھاتے رہو اور اس کو امیدے میں لے جانے کا ارادہ نہ کرو، تو یہی لکمہ ہر پل میں آپ کو ہزاروں ذائقے چھوڑتا رہے گا اور آپ کے اندر لذت ہی لذت بھرتا رہے گا۔ بیوی کو ایک نظر دیکھو تو 40 سال دیکھتے رہو، دیکھنے کا شوق پورا نہ ہو، اور وہ جب بڑھ کے آتی ہے تو چہرہ سامنے، جب وہ منہ پھیر کے جاتی ہے تو چہرہ سامنے، جب ایک قدم رکھتی ہے تو 1,00,000 قسم کے ناز و انداز اپنے جسم سے نکال کے دکھاتی ہے۔ یہ وہ پاکیزہ بیویاں ہیں جو پاک دامن کے لیے کہا، کہا یا زنا چھوڑ دے، وہاں میں تیری شادی خود نیک عورتوں سے کروں گا۔ پاکیزہ، خوبصورت، جمال، کمال، ایسا جمال، ایسا کمال کہ سورج کو انگلی دکھائے تو سورج نظر نہ آئے، سمندر میں تھوک ڈالے سمندر میٹھے ہو جائیں، دوپٹہ ہوا میں لہرائے تو عالم معطر ہو جائے، مردوں سے بات کرے تو زندہ ہو جائیں، زندوں کو دیکھ لے تو کلیجے پھٹ جائیں، مسکرائے تو ساری جنت میں روشنی پھیل جائے۔ آگے کے شوق رکھو بھائیو، جنت میں ایک نور کی چمک اٹھے گی، لوگ کہیں گے یہ چمک کیسی ہے، یہ نور کیسا ہے؟ تو فرشتے کہیں گے اوپر
علی و فاطمہ کسی بات کے مسکرائے ہیں، ان کے داندوں کا نور ہے، ساری جنت روشن. یہاں بکریاں نہیں دی ہیں، سن لیا نا میں نے، بکریاں نہیں دی، یہ دے دیا. تو بھائی اور زندگی اسی کی ہے جو اللہ رسول کی مان کے چلتے ہیں، اور میں اللہ رسول کی ماننے والا ہوں، اس کے پیغام کا پھیلانے والا ہوں، یہ ہے فخر کی بات. اب بولو بتاؤ بھائی، ساری دنیا میں، سارے عالم میں، سارے انسانوں میں اللہ کا پیغام زندہ ہو، ہمارا کام بدلے، ہمارا مقصد بدلے، ہماری سوچ بدلے، ہمارے جذبات بدلے، پھر اللہ کا حبیب بھی کہے کہاں ہے کہاں ہے آخری دور میں میرے دین کو سینے سے لگانے والے، بھی بچوں کی جدائیاں سہنے والے، آج میں انہیں اپنے ہاتھ سے حوض کوثر پلاتا ہوں. مولانا یاس صاحب فرمایا کرتے تھے، آج اس کام کو اپنا کام بنا لو، کل قیامت کے دن اللہ کا حبیب تم نے اپنے ہاتھ سے حوض کوثر پلایا. بولو بھائی بولو. تقوی و اہل المغفرہ. اے میرے مولا، تیرے فضل و کرم سے ہم جمع ہوئے، تیرے فضل و احسان سے یہ سب کچھ یا اللہ سنا گیا، سنایا گیا. اے اللہ، ہمارے قول و فعل میں بہت تضاد ہے. اے بادشاہوں کے بادشاہ، اپنے فضل و کرم سے ہمارے اندر میں اپنی محبتیں اتار دے. جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں ہمارے سینے میں اتار دے، جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں ہمارے اعضاء و جوارے میں اس کو زندہ کر دے. اے میرے مولا، اپنے محبوب کی جیتی جاگتی زندگی ہمارے اندر اتار دے. اے میرے مولا، اپنے محبوب کی پسندیدہ زندگی ہماری پسند بنا دے. اے میرے مولا، ہمارے اندر سے چاہتے ہیں پر یہ ماحول رکاوٹ بن جاتا ہے، ہم کمزور ہیں، ایمان کچے ہیں، نیتیں کرنے کے باوجود بھی توڑ بیٹھتے ہیں. اے میرے مولا، ہم تیرے سامنے اس رات کا ایک پہر گزر چکا ہے، جبکہ تیرا عرش بھی پہلے آسمانوں پہ آیا ہوا ہے اور تیری رحمت کے در بھی کھلے ہوئے ہیں، اور تو ہمیں 100% یقین ہے کہ تو ہمیں محبت سے دیکھ رہا ہے. اے میرے مولا، ہم تیرے بندے ہیں، بے شک عمل کے گندے ہیں، تیرے محبوب کے امتی ہیں، بے شک ہماری نیتیں کھوٹی ہیں، پر اے میرے مولا، ہم تجھے وحدہ لا شریک مانتے ہیں، تیرے محبوب کو آخری رسول مانتے ہیں. مولا تو وہ بادشاہ ہے جس نے پتھر کے پجاریوں کو رضی اللہ عنہ بنایا، تو ہی وہ بادشاہ ہے میرے مولا جس نے پتھر کے پجاریوں کو اپنے محبوب کا صحابی بنایا. اے میرے مولا، تیری اسی صفت کے تو فعل ہم دعا کرتے ہیں، ہمیں بھی تو اپنا بنا لے، ہمیں بھی تو اپنا بنا لے. اے اللہ، ہم شیطان کے ہاتھوں ہم برباد ہو گئے، نفس کے ہاتھوں ہم برباد ہو گئے. اے اللہ، ہم تیرا بننا چاہتے ہیں، تیرے قدموں میں جھکنا چاہتے ہیں، تجھے دل دینا چاہتے ہیں. جیسا بھی ہے، ہے تو بڑا گندا، اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے پیش کریں. ہم کس منہ سے کہیں کہ تو ہمارے دل میں آ جا، جبکہ یہاں سب کچھ غلاظتیں بھری پڑی ہیں. اے اللہ، گٹر میں ایسی بدبو نہیں ہے جیسی آج ہمارے دلوں میں گندگی آئی ہوئی ہے. کس منہ سے کہیں کہ اس دل کو اپنی محبت کا مرکز بنا دے، اس دل کو اپنے محبوب کی محبت کا مرکز بنا دے. پر تجھے ہی کہنا ہے، اور کسے کہیں. اگر یہ گندا ہے تو اللہ، ماں بچے کی گندگی کو خود ہی دھوتی ہے، وہ اپنے اوپر پیشاب کر لیتا ہے، وہ اپنے اوپر پاخانہ کر لیتا ہے، اپنے آپ کو گندگی میں پھینک دیتا ہے. اے اللہ، اس کی ماں آ کر اس کو بڑے پیار سے دھو کے پھر گلے سے لگا لیتی ہے کہ اللہ، ہم نے اپنے آپ کو کبیرہ گناہوں سے گندا کر دیا ہے، سارے وجود کو گناہوں سے بھر دیا ہے، روئے روئے میں گناہوں کی سیاہی ہے. اے اللہ، اے ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے اللہ، اے ماؤں سے زیادہ شفیق و مہربان اللہ، ہمیں اس سے زیادہ محبت سے دھو جیسے ماں اپنے بچے کو دھوتی ہے، ہمیں اس سے زیادہ محبت سے اپنے قدموں میں بٹھا لے، اپنے گلے سے لگا لے جیسے ماں اپنے بچے کو گلے سے لگاتی ہے. ہمارے زور پہ رحم فرما، کمزور بچے پہ ماں کی شفقت زیادہ ہوتی ہے. ہم تیرے محبوب کے کمزور امتی ہیں، ہم تو اپنی شفقت کو زیادہ کر دے. یہ ماحول آئینی دیواریں بن کے کھڑا ہو گیا ہے، یہ ماحول پتھر کی دیواریں بن کے کھڑا ہو گیا ہے. ہم سر ٹکرا ٹکرا کے ماتھے زخمی کر چکے ہیں، ان سنگلاخ وادیوں کو طے کرتے کرتے ہم اپنے پاؤں چھلوا چکے ہیں. اے میرے مولا، وہ صبح کب آئے گی جب یہ باطل ٹوٹے گا، یہ اندھیری رات کب ختم ہوگی، جب یہ ظلم کی ظلمت دور ہوگی اور حق کا چاندنا نمودار ہوگا. یہ اکھیاں ترس گئی اس صبح کو دیکھنے کے لیے، میرے مولا یہ کان سنتے انتظار میں ہیں اے اللہ توحید کے نغموں کو سننے کے لیے. اے اللہ، اس معاشرے نے ہمیں سوائے رنڈی کے گانوں کی آوازوں کے اور کچھ نہیں دیا.
اللہ ظلم و ستم کے سوا کچھ نہیں دیا یہ بے حیائی پھیل گئی اے اللہ جہل پھیل گیا ظلم پھیل گیا ارتدال پھیل گیا اے میرے مولا اس ماحول کو بدل جیسے تو فضا کو بہار میں بدلتا ہے یا اللہ جیسے تو بنجر زمین کو سرسبز کر دیتا ہے یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس فضا کو بدل دے اس ارتداد کو ختم کر کوئی ابو بکر جیسا دے دے جو اس ارتداد کو اسلام میں بدل دے میرے مولا کو عمر جیسا دے دے جو اس ظلم کو عدل سے بدل دے اے مولا ان ظالموں سے بچا لے جو ہمارے بچوں سے خون کی ہولی کھیل رہے ہیں کوئی عمر جیسا دے دے جو کتے کے پیاسے ہونے پر بھی بیٹھ کے رو رہا ہو اے میرے مولا ان پتھر دلوں سے ہمیں نجات دے دے اس ملک کو نجات دے دے جن سے کوئی قصور ہوا جہاں بھی ہوا جس کی وجہ سے ہر آنے والا پہلے سے برا ہمارے لیے ثابت ہوا ہمارا وہ قصور معاف کر دے کوئی نیک دل ہمارے سر پہ بٹھا دے کوئی عمر جیسا دے دے اے اللہ یہ امت ہم میں اے اللہ بے حیائی پھیل گئی فحاشی پھیل گئی گانا بجانا پھیل گیا کوئی عثمان جیسا دے دے جو ساری امت کو حیا میں پہن داخل کر دے حیا کی چادر پہنا دے اے اللہ ہم جاہل مطلق ہو گئے جہالت پھیل گئی کوئی امام علی جیسا دے دے جو ساری امت کو علم کے نور سے بھر دے جو علم ہی علم پھیلا دے میرے مولا اس جہالت کو علم سے بدل دے اے اللہ ہم ٹکڑوں میں بٹ گئے امت پناہ بھول گئے امت کو نہ بھول گئے جس امت کو تیرے محبوب نے خون دے کے امت بنایا اپنی اولاد کے خون سے جسے امت بنایا آج وہ امت گروہ بن گئے اب گروہ بن گئے ٹکڑے بن گئے فرقے بن گئے کیا کبھی وہ کوئی دن آئے گا یا اللہ کب اس امت کو امت کی شکل میں دیکھیں گے کوئی امام حسن جیسا دے دے جو اپنا سب کچھ لگا کر اس کو امت بنا دے افتراق کو ختم کر کے امت میں اجتماع پیدا کر دے کوئی حسن جیسا شہزادہ دے دے جو امت کو امت بنا دے امت کو امت بنا دے میرے مولا چاروں طرف سے یزیدی یلغار ہے کوئی حسین جیسا دے دے جو اپنی ذات کی قربانیاں دے کر ساری امت کو اس کے نغمے سے نکال لے اے اللہ ہم بھی تو اسی امت کا حصہ ہیں جن کو تو نے رضی اللہ عنہ کہا ہم نے تجھے ہی اللہ مانا ہے کسی اور کو نہیں مانا ہم نے ہمیشہ تجھے سجدہ کیا ہے کسی اور کو نہیں کیا جب بھی پکارا ہے تجھے پکارا ہے تیرے غیر کو نہیں پکارا تیرے محمود محمد کو ہم نے رسول مانا ہے اور آخری مانا ہے اور کسی کو نہیں مانا ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو ایک ہے تیرا کوئی شریک ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول ہے اور ان کے بعد کوئی رسول نہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو واحد ہے تو حق ہے ہم گواہی دیتے ہیں کہ آخرت حق ہے جنت حق ہے دوزخ حق ہے حساب حق ہے اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو عدل کے ساتھ قیامت کے دن فیصلے کرے گا اے اللہ اور تجھے تیری عزت کا واسطہ ہم تیرے عدل کا نہیں تقاضا کرتے ہم تیرے فضل کا تقاضا کرتے ہیں ہم تیرے عدل کے تقاضے پورے نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے میرے مولا اپنے فضل کو ہماری طرف متوجہ فرما اے اللہ اپنے فضل کو ہماری طرف متوجہ فرما نشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدك وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وانت على كل شيء قدير وانت الاول وانت الاخر وانت الظاهر وانت الباطن ونشهد ان محمدا عبدك ورسولك ونشهد ان وعدك حق ولقاءك حق والجنه حق والنار حق والساعه اتيه لا ريب فيها وانك تبعث من في القبور ونشهد انك ان تكلنا الى انفسنا تكلنا الى بيعه معوره وذنب وخطيئه وانا لا نثق الا برحمتك ولا حول ولا قوه الا بك لا حول ولا قوه الا بك اے میرے مولا ہم سے راضی ہو جا اس مجمع سے راضی ہو جا جو اتنا مجمع تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے نادم بیٹھا ہوا ہے افسوس سے بیٹھا ہوا ہے اپنی آنکھوں کے چشمے تر کر کے بیٹھا ہوا ہے اے میرے مولا انہیں معاف کر دے ان کی برکت سے ہمیں بھی معاف کر لے اے اللہ ان سب کی توبہ قبول کر لے جب یہ گھروں کو واپس جائیں تو ان کے دامن پہ ایک دھبا بھی گناہ کا باقی نہ ہو جب یہ گھروں کو جائیں تو ان کے دفتر صاف ہو چکے ہوں جب یہ گھروں کو جائیں تو ان کی نئی کاپیاں لگ چکی ہوں اے میرے مولا الٹے ہاتھ کے فرشتے کی کاپی چھن چکی ہو اور سیدھے ہاتھ کے فرشتے کی کاپی نئی آ چکی ہو اے میرے مولا ان کے بڑھاپے کے جوانی کے سارے گناہ معاف کر دے حقوق العباد میں حقوق اللہ سارے معاف کر دے ان کے بچوں کو معاف کر دے ان کے ماں باپ کو معاف
معاف کر دے، ان کی بیویوں کو معاف کر دے، ان کی نسلوں کو معاف کر دے، جن محلوں سے آئے ہیں محلے والوں کو معاف کر دے، جن شہروں سے آئے ہیں شہر والوں کو معاف کر دے، اڑوس پڑوس والوں کو معاف کر دے، جس پیشے سے جو منسلک ہیں ان پیشے والوں کو معاف کر دے۔ اللہ ان سب کی توبہ قبول کر لے، اور یہاں جتنے فرشتے گواہ ہیں ہم انہیں بھی گواہ بناتے ہیں کہ ہم نے آج توبہ کی ہے۔ اے اللہ یہ ہم نے توبہ کی ہے، ادھر تو آسمانوں میں اعلان کر دے کہ میں نے انہیں معاف کر دیا۔ اے اللہ اپنے ساتھوں آسمانوں میں اعلان کر دے، اے اللہ تجھے تیری عزت کا واسطہ، تجھے تیری سخاوت کا واسطہ، تجھے تیرے معاف کرنے کا واسطہ، ابھی اعلان کر دے، بس کر ہی دے کہ میں نے انہیں معاف کر دیا، میں نے انہیں معاف کر دیا۔ اے اللہ اعلان کر ہی دے، اعلان کر دے میرے مولا کہ میں اس مجمع سے راضی ہو گیا، میں نے انہیں معاف کر دیا، تیری بڑی مہربانی ہوگی، تیرا کچھ نہ بگڑے گا، ہمارا سب کچھ بن جائے گا، تیری کوئی کمی نہیں آئے گی، ہماری ساری کمیاں دور ہو جائیں گی۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے دو جہاں کے بادشاہ، اس مجمع کو معاف کر دے۔ اے اللہ ہماری طرف سے اپنے محبوب کو بھی پیغام پہنچا دے کہ آج اس کی امت نے توبہ کر لی ہے، اور بہت بڑے طبقے نے توبہ کر لی ہے، اس میں ذمہ دار بھی ہیں، تاجر بھی ہیں، اس میں وکیل بھی ہیں، اس میں ملازم بھی ہیں، اس میں ریڈی والے بھی ہیں، مالدار بھی ہیں، فقیر بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، اور سب تیرے سامنے ہاتھ جوڑے بیٹھے ہیں اور تجھے منانے میں لگے ہوئے ہیں۔ اتنے لوگ کسی غریب کے در پر جائیں، کسی بادشاہ کے در پر جائیں تو دنیا کے بادشاہ بھی گرم ہو جائے۔ تو احکم الحاکمین، احم الراحمین، رحم المساکین، ذی القوۃ المتین۔ واہ واہ میرے مولا، تیری بادشاہی کے کیا کہنے ہیں، تو قدم اٹھنے پر ہی خوش ہو جاتا ہے۔ یہ تو سب سر چھوڑ کے تیرے سامنے بیٹھے ہیں، تجھے منانے کے لیے زور لگا رہے ہیں، بس سمان جا، اپنے نبی کو بھی ہمارا پیغام پہنچا دے کہ ہم نے توبہ کر لی، اور انہیں ہماری طرف سے بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کے صحابہ کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کی ازواج مطہرات کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کی پاکیزہ بیٹیوں کو، پاکیزہ اولاد کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کے اہل کو، آل بیت کو بہتر بدلہ عطا فرما دے۔ ہم شہر والوں کو معاف کر دے، اڑوس پڑوس والوں کو معاف کر دے، جس پیشے سے جو منسلک ہیں ان پیشے والوں کو معاف کر دے۔ اللہ ان سب کی توبہ قبول کر لے، اور یہاں جتنے فرشتے گواہ ہیں ہم انہیں بھی گواہ بناتے ہیں کہ ہم نے آج توبہ کی ہے۔ اے اللہ ادھر ہم نے توبہ کی ہے، ادھر تو آسمانوں میں اعلان کر دے کہ میں نے انہیں معاف کر دیا۔ اے اللہ اپنے ساتھوں آسمانوں میں اعلان کر دے، اے اللہ تجھے تیری عزت کا واسطہ، تجھے تیری سخاوت کا واسطہ، تجھے تیرے معاف کرنے کا واسطہ، ابھی اعلان کر دے، بس کر ہی دے کہ میں نے انہیں معاف کر دیا، میں نے انہیں معاف کر دیا۔ اے اللہ اعلان کر ہی دے، اعلان کر دے میرے مولا کہ میں اس مجمع سے راضی ہو گیا، میں نے انہیں معاف کر دیا، تیری بڑی مہربانی ہوگی، تیرا کچھ نہ بگڑے گا، ہمارا سب کچھ بن جائے گا، تیری کوئی کمی نہیں آئے گی، ہماری ساری کمیاں دور ہو جائیں گی۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے جو جہاں کے بادشاہ، اس مجمع کو معاف کر دے۔ اے اللہ ہماری طرف سے اپنے محبوب کو بھی پیغام پہنچا دے کہ آج اس کی امت نے توبہ کر لی ہے، اور بہت بڑے طبقے نے توبہ کر لی ہے، اس میں ذمہ دار بھی ہیں، تاجر بھی ہیں، اس میں وکیل بھی ہیں، اس میں ملازم بھی ہیں، اس میں ریڈی والے بھی ہیں، مالدار بھی ہیں، فقیر بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، اور سب تیرے سامنے ہاتھ جوڑے بیٹھے ہیں اور تجھے منانے میں لگے ہوئے ہیں۔ اتنے لوگ کسی غریب کے در پر جائیں، کسی بادشاہ کے در پر جائیں تو دنیا کے بادشاہ بھی گرم ہو جائے۔ تو احکم الحاکمین، احم الراحمین، رحم المساکین، ذی القوۃ المتین۔ واہ واہ میرے مولا، تیری بادشاہی کے کیا کہنے ہیں، تو قدم اٹھنے پر ہی خوش ہو جاتا ہے۔ جو تو سب گھر چھوڑ کے تیرے سامنے بیٹھے ہیں، تجھے منانے کے لیے زور لگا رہے ہیں، بس سمان جا، اپنے نبی کو بھی ہمارا پیغام پہنچا دے کہ ہم نے توبہ کر لی، اور انہیں ہماری طرف سے بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کے صحابہ کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کی ازواج مطہرات کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کی پاکیزہ بیٹیوں کو، پاکیزہ اولاد کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کے اہل کو، آل بیت کو بہتر بدلہ عطا فرما دے۔ اور اے اللہ، وہ لوگ اس مہینے میں، وہ تیرے نبی کا پاک خاندان جو خاک و خون میں نہا گیا اور خون سے اپنی تاریخ لکھا گیا اور قیامت تک کے لیے اپنے آپ کو اس امت کے لیے قربان کر کے زندہ ہو گیا، ان کو بھی ہماری طرف سے بہتر بدلہ عطا فرما دے، ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما دے۔ تمام علماء، محدثین، مفسرین، واعظین، اولیاء کرام، سلف صالحین جنہوں نے ہم تک تیرے پیغام کو پہنچایا، ان سب کو بہتر بدلہ عطا فرما دے، اور ہمیں بھی اپنا پیغام لے کر سایہ عالم میں پھرنے والا بنا دے۔ اے میرے مولا، ہمیں اخلاص دے دے، یہ سارا مجمع تیری ہی رضا میں آیا ہے۔ بولنے والے میں کئی کئی نیتیں اٹھتی ہیں، ڈوبتی ہیں، ان کے اخلاص کی تو خیر، میرے مولا تو بولنے والے کے عمل کو بھی اخلاص میں قبول فرما لے، اخلاص میں قبول فرما لے۔
ہمارا کوئی دعویٰ اخلاص کا نہیں ہے، ہم تو مانے بیٹھے کہ ہم دھوکے باز ہیں، ریاکار ہیں، اور جو مان جائے تو اسے معاف کر ہی دیتا ہے۔ اس مخلص مجمع کی طفیل تو ہماری ریا بھی معاف کر دے اور میری ریا بھی معاف کر دے۔ اس مخلص مجمع کی طفیل میرے مولا، اگر اس میں اللہ اخلاص ہے اللہ تو اسے قبول فرما، اور ریا ہے تو ان کے اخلاص کی برکت سے اس ریا کو بھی ختم فرما دے اے میرے مولا، اور ہم سب سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے راضی کر لے۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، بس راضی ہو ہی جا، ہمیں یقین ہے تو ہمیں دیکھ رہا ہے، ہماری سن رہا ہے، اور ہمیں محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ اے اللہ، ہم نے آج اپنے دامن کو نچوڑنے کی کوشش کی ہے، اسے تو صاف کر دے، اسے تو صاف کر دے، اسے تو صاف کر دے۔ اے اندھیروں کو اجالے سے بدلنے والے اللہ، ہماری زندگی کی جتنی بھی سیاہیاں ہیں آج بس دھو ہی دے، اور دھو ہی دے میرے مولا، تیرا کچھ جائے گا نہیں اور ہمارا سب کچھ بن جائے گا۔ وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم